अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। हाजिर हैं जी ईशा रहमान के नावल जिंद माही साइकिल ते। मुकम्मल नावल शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि आपको सारी वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें, और कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा कि हमारे नावल्स आप लोगों को कैसे लग रहे हैं। तो चलें जी, स्टार्ट करते हैं। पिंड के नाम। पिंड मतलब गांव। पिंड की इन बेफिक्र शामों और सच्ची यारियां निभाने वालों के नाम, जिनके साथ मिलकर ज़िंदगी का हर पंगा छोटा और हर कठिन रास्ता एक खूबसूरत सफ़र बन जाता है। पिंड 34 मुराद उर्फ पंगापुर। सरकारी कागज़ों में तो इसे सीधा साधा सा 34 मुराद लिखा गया था, लेकिन पूरे ज़िले की लोकल लाडलों ने इसका नाम पंगापुर रख छोड़ा था। एक ऐसा छोटा कच्चा पक्का और खालिस पिंडू मजाज पिंड था जहाँ पंगा लिए बगैर किसी का देसी घी का पराठा हजम नहीं होता था। यहाँ की कच्ची सड़कों के गड्ढे इतने क्लासिक थे कि अगर कोई बंदा साइकिल पर सीधा जाने की मुहिम जोई करता तो सड़क खुद उनसे पंगा लेकर उसे चौधरी साबर के खेतों में उल्टा देती थी। जब ये 6 सर फिरे यार अपनी चाय की प्याली जितनी अकल और खटारा साइकिलों पर सवार होकर निकलते तो पूरे 34 मुराद उर्फ पंगापुर में तमाशा लग जाता था। साइकिलों के हैंडल ऐसे नाचते जैसे भंगड़ा पा रहे हों, और ब्रेकें दबाओ तो मासी बरकते के कुत्ते की तरह चीखें मारती थी। हाँ, पूरे पिंड को पता था कि अगर इन 6 लंगोटिया यारों की साइकिल का टायर इधर को मुड़ा तो समझो आज पंगापुर में कोई नया हंगामा पक्का है। कहानी है 6 यारों की, जिनकी दोस्ती पक्की और अकल बिल्कुल कच्ची थी। ये 6 के 6 कोई आम लोंडे नहीं थे, बल्कि पूरे पिंड के सेल्फ प्रोफेशनल कमांडोज थे, जिनकी बहादुरी, जुर्रत और पंगेबाजी के चर्चे 34 मुराद और पंगापुर की हर ज़बान, हर थड़े और मासी के तंदूर पर गरम गरम रोटियों की तरह बिकते थे। इनकी शोहरत का ये आलम था कि पिंड का बच्चा बच्चा इनका नाम सुनकर सीधा हो जाता था। सैम कर नहीं, बल्कि हंस हंस कर लोटपोट होने के लिए। इनका रोज़ का मिशन कोई मुल्क फतह करना नहीं होता था, बल्कि पिंड की सबसे ऊंची ढलवान से बगैर ब्रेक के साइकिलें नीचे लाना, एक दूसरे की टांग खींचना और किसी न किसी देसी पंगे में टांग अड़ाना। पूरे पिंड को पता था कि जहाँ ये 6 नज़र आ जाए वहाँ रौनक, हंसी और कोई ना कोई ज़बरदस्त तमाशा पक्का है। इनकी कुल कायनात इनकी खटारा साइकिलें थी, जिन पर बैठ के खुद को किसी हॉलीवुड मिशन के कमांडोज और अपनी साइकिलों को जेट तैयारा समझते थे। हालांकि इन कमांडो सवारियों का ये हाल था कि हैंडल इधर मोड़ो तो टायर उधर जाता था, पैडल मारो तो कटर कटर की आवाज़ों से पूरा मोहल्ला जाग जाता था। और ब्रेकें तो सिर्फ नाम की थीं, रोकने के लिए इन कमांडोज को बस अपने देसी जागर से इस्तेमाल ज़मीन पर रगड़ने पड़ते थे। जिद्दत की तेज़ रफ्तार दौड़ से बेनियाज इस छोटे से पिंड की फ़िज़ा में वक्त आज भी इसी पुरसकून मोड़ पर ठहरा हुआ था, जहाँ ज़िंदगी का हासिल महज यारियाँ, सादा दिल लोग और हया के मध्यम मगर खूबसूरत रंग थे। तो चले ज़रा सबके नाम और इनके घराने का हाल बीमा मसाइल ज़रा बयान कर देते हैं, ताकि आप लोगों के लिए आसानी रहे। पिंड के लोग इनकी हरकतों नहीं पंगा पलटन कहकर पुकारते थे। बेजाद उर्फ जैदी, जगाड़ू साइंसदान। अब्बा पिंड के वाहिद इलेक्ट्रिशियन और मकैनिक। घर में हर वक्त कबाड़ और तारें बिखरी रहती, हर काम जुगाड़ के बगैर नामुमकिन। हर चीज़ में देसी साइंस घुसेड़ना। पिंड में किसी की भी मोटर चले, अब्बा शक की बुनियाद पर सबसे पहले बेजाद को उल्टा लटकाते। बाबर उर्फ बोबी, पहलवान, खालिस गुज्जर बरादरी से ताल्लुक़। घर में दूध की नदियाँ और देसी घी के पराठों का राज। पंगों से ज़्यादा भूख का मसला। अब्बा हर वक्त भैंसों का गोबर उठाने पर जूते रखते, जबकि इसका दिल साइकिल पर वन व्हीलिंग को मचलता। आशान उर्फ शानी, हाशिके नामुराद, पिंड के तकड़े ज़मींदार चौधरी नजरोई का कुलौता बेटा। घर का माहौल फैजी बैरक जैसा। पिंड की गली में एक हरा दुपट्टा नज़र आता, आशान की साइकिल का हैंडल वहीं मुड़ जाता। उसकी आशिकी पर दोस्तों की बौछार आम थी। ज़ोहेब उर्फ ब्यूटी बॉय, अंग्रेज़ी बाबू, शहर से पढ़कर आया हुआ पिंड का बर्गर बच्चा, जो ज़बरदस्ती देसी और पेंडू बनने की नाकाम और निकम्मी कोशिश करता था। पिंड की कच्ची सड़कों पर इसका
सनस्क्रीन पिघल जाता और जब ये देसी घी पंजाबी बोलने की कोशिश करता तो भिंड के कुत्ते भी इसका मुंह देखने लगते। साइम उर्फ खाबू, पेट्टू कमांडो। अब्बा पिंड के करियाने स्टोर के मालिक। पिंड की आधी मिठाइयाँ और बिस्किट इसी के पेट में दफन होते ही। भूख का मारा 24 घंटे का पेटू। मुहिम जो कोई भी हो, इसका पहला सवाल होता, ओए खाने को क्या मिलेगा? दुकान से चीनी गायब होने पर रोज़ कुट खाता था। नाइम उर्फ नोमी, मजलूम कमांडो। 12, हाँ 12 बहनों का इकलौता लाडला और पिसा हुआ भाई। घर में इसकी हैसियत सिर्फ बाजार से सौदा सिर्फ लाने वाले खादम की सी थी। 12 बहनों के दुपट्टों को मैचिंग करवाना और इनके नखरे उठाना इसका रोज़ का मसला। पंगा कोई भी करे, बहनों के झाड़ू और बेलन इसी पर चलते। 6 कबूतर, एक मुंडेर। मंजर 34 मुराद का इकलौता उम्र रसीदा बोहड़। मई की तपती हुई दोपहर गांव के बाहर बोहड़ के पुराने दरख्त के नीचे सिमट आई थी, जहां जली हुई घास पर गांव के ये 5 सरफिरे बैठे हुए थे। वहां 3 साइकिलें खड़ी थीं। एक ज़ुहैब की चमकती हुई नई इम्पोर्टेड साइकिल थी, दूसरी आशान की बेचारी, जिसका हैंडल ऐसे मुड़ा हुआ था जैसे किसी ने गुस्से में गर्दन मरोड़ दी हो, और तीसरी बेजाद की थी, जिसका चेन उतरा हुआ था और वो किसी बीमार बूढ़े की तरह दरख्त से टेक लगाए खड़ी आखिरी सांसें भर रही थी। दरख्त के नीचे बेहजाद, आशान, सुहेद और साइम बैठे थे। चौथी साइकिल का इंतज़ार कर रहे थे, जिसे बाबर मोहल्ले के चौधरी से उधार मांगने गया हुआ था। छठा दोस्त नाइम हस्बे रवायत आज भी गायब था। यार, इस बाबर का ख़ानदानी मसला, उसे टाइम की तमीज़ ससुराल में भी नहीं होनी। पूरे 12 बजे का कहकर गया था, अब 1:30 बज चुका था। मुझे पक्का यकीन है वो साइकिल मांगने नहीं गया, चौधरी की बैठक में बैठकर अपनी शादी के कार्ड डिज़ाइन करवा रहा होगा। बेजाद ने अपनी बग़ैर सुइयों वाली पुरानी घड़ी पर संजीदगी से नज़र डालते हुए कहा, बेजाद तो अपनी अक्ल का इलाज करवा। बाबर चौधरी साबर के घर गया है। वो चौधरी जो किसी को अपनी साइकिल का पंप उधार ना दे, वो बाबर को अपनी नई काली हाई स्पीड साइकिल देगा, वो भी देसी घी के डब्बे समेत। आशान ने ज़मीन पर मिट्टी कुरेते उसे तंजिया मुस्कुराहट के साथ कहा। ज़ुहैब जो शहर से मैट्रिक करके आया था और देसी बनने के शौक़ में उर्दू पंजाबी का तैया पांचा कर रहा था। गाइस, लुक एट द फैक्ट्स। पिछली बार बाबर ने चौधरी के पालतू कुत्ते को टॉमी कहकर पुकारा था। चौधरी ने उसे इज्जत नफ्स का मसला बना लिया कि हमारे ख़ानदानी कुत्ते का नाम अंग्रेज़ी रखने वाला ये पिंड का रस्तू कौन है। 3 दिन चौधरी हथौड़ा लेकर इसके पीछे घुमा था। और एक कुत्ते और चौधरी को गोली मारो, ये नाइम लोग चंद किधर मरा पड़ा है। साइम ने अपनी जेब से मरोड़ी हुई गचक निकालकर चबाते हुए कहा। बेजाद ने गहरा कहकहा लगाया। नाइम का तो पूछो ही मत। आज सुबह मैं उसके घर के पास से गुजरा तो वो सहन में पाँव फैलाए सर पर गुलाबी दुपट्टा ओढ़े अपनी चौथी बहन के ससुराल वालों के लिए बेसन के लड्डू गोल कर रहा था, ताकि इसके सर का कोई बाल लड्डू में ना गिर जाए। सब दोस्तों ने एक ज़ोरदार पुख्ता कहकहा लगाया। कसम से नाइम की मर्दानगी सिर्फ शनाख्ती कार्ड तक महदूद रह गई। पिछली बार हम क्रिकेट मैच के आखिरी ओवर में थे, उसे मैच जितवाने के लिए 2 बॉल्स पर एक छक्का चाहिए था कि अचानक इसकी छोटी बहन बाउंड्री पर आकर चीखी, नौमी भाई, अम्मी कह रही है प्याज ख़त्म हो गया और साथ धनिया लेकर आओ। बेचारा बल्ला वहीं फेंक कर सब्ज़ी मंडी की तरफ ऐसे भागा जैसे पुलिस का छापा पड़ा हो। सीरियसली, मुझे तो डर है जब इसकी अपनी शादी होगी तो वो दूल्हे के सूट में भी स्टेज पर बैठने की बजाय मेहमानों के लिए चाय के कप धो रहा होगा। ज़ुहैब ने हंसते हुए कहा। इसी दौरान दूर कच्चे रास्ते पर धूल का एक तूफान उठता नजर आया। बाबर एक ऐसी साइकिल पर सवार था जिसका अगला टायर तो ठीक था, लेकिन पिछला टायर गायब था और सिर्फ लोहे का नंगा रिम सड़क पर बज रहा था। ओए हट जाओ पिंड के रांझो, ब्रेक का तार टूट गया है। बाबर ने दूर से ही चिल्लाते हुए पांव सड़क पर रगड़े। ब्रेक न लगने की वजह से वो सीधा साइम के ऊपर जाकर गिरा था। बाबर के बच्चे, तो साइकिल लाए या इजराइल का नोटिस? मेरा हलक तक गचक से भर गया। साइम ने मिट्टी झाड़ते और खांसते हुए कहा। यार शुक्र करो ये मिल गई। चौधरी की बेटी ने छत से दुपट्टा लहराया तो मेरे अंदर का जिंद माही जाग उठा। मैंने चौधरी के पाँव पकड़ लिए कि चौधरी साहब, पिंड की इज्जत का सवाल है, शहर वालों से रेस लगानी है। चौधरी ने यह कबाड़ निकाल कर दिया और कहा, ले जा, पर वापस लाने की जहमत मत करना। ओए, इसका पिछला टायर कहाँ भेजा है?
اس ننگے رم پر بیٹھ کر تو بندہ آدھے راستے میں ہی خاندانی منصوبہ بندی کے قابل ہو جائے گا۔ بہزاد نے رم کو انگلی سے چھوتے ہوئے کہا، ارے ٹائر کو چھوڑ، انجن، ہماری ٹانگیں تو فٹ ہے نا، چلو نہر کے پل تک ریس ہو جائے، جو ہارا وہ سائم کی طرف سے دیسی گھی کے پراٹھے کھلائے گا۔ بابر نے ہانک لگائے۔ 3 2 1 گو۔ زہیب کی آواز پر پانچوں نے پوری طاقت سے پیڈل مارے اور بوہڑ کے نیچے سے دھول اڑاتے ہوئے نکلے۔ بہزاد کی سائیکل کا ہینڈل چونکہ دائیں طرف مڑا ہوا تھا، وہ جتنا زور سیدھا جانے پر لگا رہا تھا، سائیکل اتنی ہی چودھری کی کھیتوں کی طرف مڑ رہی تھی۔ آخر کار وہ سیدھا چودھری کی بھینس کے سامنے جا کر رکا۔ باجی ذرا سائڈ پلیز، ریس کا فائنل چل رہا ہے، بہزاد نے ہینڈل سیدھا کرنے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے بھینس سے کہا۔ اشان کی سائیکل کا چین ہر 10 سیکنڈ بعد اتر جاتا تھا۔ وہ ایک ہاتھ سے ہینڈل سنبھالتا اور دوسرے ہاتھ سے چلتی بائک کا چین چڑھانے کی کوشش کرتا، جس سے اس کی انگلیاں کالی سیاہ ہو گئیں۔ اوئے، میرے ہاتھ کی قسمت کی لکیریں ہی مٹ گئیں، لگتا ہے کوارا ہی مروں گا، وہ چلایا۔ زہیب اپنے برانڈڈ سائیکل پر سب سے آگے تھا، انگریزی سٹائل میں پیڈل مار رہا تھا، لیکن پنڈ کی سڑک کے گڑھے ہائی ہینڈل پہنے نہیں دیتے۔ اس کا اگلا ٹائر ایک گہرے گڑھے میں دھنسا اور وہ اڑتا ہوا نہر کے کنارے مٹی کے ڈھیر پر جا گرا۔ وہ وہیں سے مٹی جھاڑتے ہوئے چیخا، "Oh damn, this was so unhygienic!" بابر کی سائیکلوں کا ننگا رم سڑک پر چنگاریاں چھوڑتا تھا۔ وہ اشان کے پاس سے تنزن نعرہ مارتے ہوئے گزرا، جن ماہی سائیکل تے چڑھیا جاوے، مڑ کے ویکھے نہ ہیر نو رانجھا۔ لیکن چونکہ بریک نہیں تھی، وہ پل پر رکنے کی وجہ سیدھا آگے کھڑی گھاس سے لدی گدھا گاڑی کے اندر جا گھسا۔ اس کا پورا دھڑ گھاس کے اندر تھا اور صرف 2 ٹانگیں باہر ہٹیاں مار رہی تھیں۔ سائم سب سے پیچھے بالکل سکون سے پینڈل مار رہا تھا، کیونکہ اس کا مقصد جیتنا تھا ہی نہیں، بلکہ گرے ہوئے دوستوں کی لائیو کمنٹری کرنا تھا۔ وہ بابر کے پاس پہنچا۔ اوئے کھوتیا، گھاس کھا کھا کر ہی تیرا یہ حال ہے قسم سے۔ ریس ختم ہونے کے بعد یہ پانچوں ایک دوسرے کا سہارا لیتے، لنگڑاتے اور مٹی سے لت پت واپس گاؤں کی گلیوں میں داخل ہوئے تھے۔ جب وہ نائم کے گھر کی نیچی دیوار کے پاس سے گزرے تو بہزاد نے سب کو رکنے کا اشارہ کیا۔ انہوں نے دیوار کے اوپر سے جھانک کر دیکھا اور سب نے اپنی ہنسی ضبط کرنے کے لیے دانتوں تلے انگلی دبائی۔ نائم صحن میں ایک چھوٹے سٹول پر بیٹھا ہوا تھا، گلے میں گلابی دوپٹہ لپٹا ہوا تھا اور پورے دھیان سے سل بٹے پر مہندی پیس رہا تھا، جبکہ اس کی چھوٹی بہن سر پر کھڑی ہو کر افسر اعلیٰ کی طرح آرڈر دے رہی تھی، نومی بھائی ذرا باریک پیسنا، باجی کے سسرال والے شہر سے آ رہے ہیں۔ اوئے دیکھو، ہماری ٹیم کا آل راؤنڈر آج کلر مکسنگ ڈپارٹمنٹ سنبھالے ہوئے ہے، مہندی کا رنگ اس کے چہرے کی ہوائیوں سے بڑا میچ کر رہا ہے۔ بہزاد نے دبی دبی ہنسی روکتے ہوئے کہا، یار مجھے تو ڈر ہے، اگر مہندی لگانے والی لیٹ ہو گئی تو اس کی امی نے نائم کے ہاتھ میں ہی کون پکڑا دینی ہے کہ چل پتر، دولہے کی پھوپھیوں کے ہاتھوں پر بھی بیل بوٹے بنا دے۔ اشان نے خسر پھسر کرتے ہوئے کہا۔ زہیب موبائل سے چھپ کر تصویریں بنا رہا تھا۔ سیریسلی گائز، یہ تو بالکل پرفیکٹ ہاؤس وائف میٹیریل ہے، اگر بارات میں قورمہ کم پڑ گیا نا تو یہ شیروانی اتار کر دیر کے اندر گھس جائے گا۔ یار اس کی مہندی کو چھوڑو، مجھے اس کے لڈو یاد آ رہے ہیں، چلو یہاں سے، اس سے پہلے کہ اس کی امی باہر آئے ہمیں دے کر کہیں، آؤ پترو، آئے ہو تو ذرا لہسن ہی چھیل دو۔ پانچوں وہاں سے رفو چکر ہو گئے۔ جیسے یہ پانچوں اپنے اپنے گھروں کی دہلیز پر پہنچے، ان کا استقبال ان کے خاندانی پس منظر کے مطابق بالکل پختہ اور روایتی انداز میں ہوا۔ بابر کا گھر، کور کمانڈر ابا۔ بابر جب چہرے پر مٹی ملے اور گھاس کے تنکے سر پر سجائے گھر میں داخل ہوا تو اس کے سابق فوجی ابا جان صحن میں تہبند باندھے، ہاتھ میں ورزش کا بھاری مقدر لیے کھڑے تھے۔ کمانڈر بابر، یہ کس محاذ سے پسپا ہو کر آ رہے ہو؟ یہ سر پر گھاس کا کون سا کیموفلاج پہنا ہوا ہے؟ ابا جی، وہ نہر والے پل پر دشمن نے اچانک حملہ کر لیا تھا۔ وہ الرٹ ہو کر بولا، بکواس بند کرو، جاؤ پہلے اکھاڑے کے 10 چکر لگاؤ اور 50 پش اپس کرو، ورنہ رات کا راشن کور ہیڈ کوارٹر سے معطل سمجھو۔ ان کے اشارے پر بابر کا گلا سوکھ گیا اور وہ سمجھ چکا تھا کہ اب پش اپس کرے گا تو ہی روٹی نصیب ہوگی۔ اشان کا گھر، حساب کتاب والی امی۔ اشان جب کالی انگلی اور مڑے ہوئے ہینڈل کے ساتھ پہنچا تو اس کی امی دلان میں جھاڑو لگا رہی تھی۔ اسے دیکھتے ہی انہوں نے جھاڑو کا رخ سیدھا اس کی طرف کیا۔ آ گیا پنڈ کا ہیرو۔ اور شانی،
صبح تیکھے مسالے والی مچھلی کے لیے جو 500 روپے دیے تھے وہ کدھر ہیں؟ اور یہ ہاتھ پر دھواں کہاں سے مل کر آیا ہے؟ امی، وہ راستے میں ایک غریب کی سائیکل خراب ہو رہی تھی، تو میں انسانیت کے ناطے، انسانیت کے بچے، تو پورے پنڈ کا ٹھیکیدار ہے، وہ مچھلی کے پیسے تو تم لوگوں نے پکوڑوں میں اڑائے ہوں گے۔ چل اب سیدھا باورچی خانے میں جا اور برتن صاف کر، تیری یہ انسانیت بھی ابھی 2 منٹ میں جھاڑو سے نکالتی ہوں۔ عشان نے روتی صورت کے ساتھ دبے قدم کچن کی جانب بڑھائے۔ زہیب کا گھر، ممی میلو ڈرامہ۔ زہیب جب سوجی ہوئی ٹانگیں اور مٹی سٹی جینس کے ساتھ اپنے عالی شان لاؤنج میں پہنچا تو اس کی ممی صوفے پر بیٹھی گرین ٹی پی رہی تھی۔ او مائی گاڈ زہیب، یہ کیا حالت بنائی ہے؟ تو پھر ان پنڈ کے بدتمیز جنگلی لڑکوں کے ساتھ گھوم رہے تھے نا؟ مام پلیز، وہ بس تھوڑا سا سائیکلنگ کریش ہو گیا تھا۔ میں نے تمہارے پاپا سے کہا تھا کہ تمہیں ہیمسٹر کی طرح کمرے میں لاک رکھیں۔ دیکھو تمہاری سکن کتنی ٹین ہو گئی ہے۔ جاؤ پہلے چارکول سے فیس واش کرو اور سینیٹائزر سے نہاؤ۔ زہیب نے ٹھنڈی بھری اپنی ٹانگ سیدھی کرتا چل دیا۔ بہزاد کا گھر، بے پرواہ بھائی۔ بہزاد جب ٹیڑھے ہینڈل والی سائیکل گھسیٹتے ہوئے اندر داخل ہوا تو اس کا بڑا بھائی برآمدے میں چارپائی پر لیٹا ہوا ایئر فون لگا کر گانے سن رہا تھا۔ ہار گیا نا؟ اس نے طنز مارا۔ بھائی، وہ چودھری کی بھینس غلط سائڈ سے بیچ میں آ گئی تھی، ورنہ میں جیت چکا تھا۔ مجھے پتا تھا تو نے بھینس کے آگے ہی بین بجانی ہے۔ چل اب زیادہ کہانیاں مت سنا۔ ابا جی اندر سو رہے ہیں اور ان کے کمرے کا پنکھا کٹر کٹر کی آوازیں نکال رہا ہے۔ جا کے ان کا کانٹ ٹھیک کر، ورنہ انہوں نے جاگتے ہی وہ پنکھا تیرے سر پر مار دینا ہے۔ بہزاد ہنسا اور سائیکل ایک طرف کھڑی کرتا اندر کی جانب چل دیا۔ سائم کا گھر، روایتی دادی پلس کھانا خزانہ۔ سائم جب سب کا تماشا دیکھ کر ہنستا ہوا اپنے گھر پہنچا تو اس کی دادی صحن میں بیٹھی دھوپ میں آم کا اچار ڈال رہی تھی۔ سائم نے اندر قدم رکھتے ہی پہلا سوال داغا۔ دادی، روٹی بن گئی؟ بڑی سخت بھوک لگی ہے۔ آ گیا میرا کھابو پتر، ریس جیت کے آیا ہے یا راستے کے سارے ڈھابے لوٹ کر آیا ہے؟ دادی، جیتا تو نہیں، پر دوستوں کی خدمت کر کے بڑا ثواب کمایا۔ چل جھوٹے، شکل سے تو لگ رہا ہے کسی کی پلیٹ سے سموسہ چوری کر کے بھاگا ہے۔ جا اندر باورچی خانے میں پراٹھے بنے رکھے ہیں، پر یاد رہے اگر ایک سے زیادہ کھائے تو تیری امی نے بیلنے سے تیری سروس کر دینی ہے۔ یہی سننے کی دیر تھی کہ پیٹو سائم نے چھلانگ لگا کر کچن تک رسائی حاصل کی۔ دادی جانتی تھی کہ وہ ان کے سامنے تو ایک کھائے گا، مگر 2 ایکسٹرا پہلے سے ہی جیبوں میں بھر لے گا۔ ایک نمبر کا پیٹو جو ٹھہرا۔ گاؤں کے سرکاری کالج کا ماحول ہمیشہ سے ایک جیسا ہی تھا۔ پرانی عمارت، سیمنٹ کے اکھڑے ہوئے بیج، راہداریوں میں لڑکوں کا بے مقصد شور۔ عشان آج کلین شیو کر کے بالوں میں اچھے سے جیل لگا کر استری شدہ سفید قمیض پہن کر اکیلا ہی سائیکل پر کالج پہنچا تھا۔ اس کی سائیکل کا ہینڈل اب بھی تھوڑا سا ٹیڑھا تھا، لیکن اس نے اسے دونوں ہاتھوں سے مضبوطی سے پکڑ کر سیدھا رکھنے کی ناکام کوشش کی تھی۔ وہ دراصل آئزہ کا انتظار کر رہا تھا، جو اسی کالج میں فائنل ایئر کی سب سے ذہین اور سلجھی ہوئی لڑکی تھی۔ عشان کی آئزہ سے بات چیت نوٹس کے لین دین سے شروع ہوئی تھی، جو اب روزانہ کلاس کے بعد لائبریری کے پیچھے والے برآمدے میں 10 منٹ کی سنجیدہ مگر خوبصورت گفتگو تک پہنچ چکی تھی۔ عشان نے سائیکل پارکنگ میں کھڑی کی اور بال ٹھیک کرتے ہوئے لائبریری کی طرف بڑھا۔ آئزہ وہاں پہلے سے موجود تھی، سفید چادر میں لپٹی، ہاتھ میں کتابیں پکڑے وہ ہمیشہ کی طرح باک بکار لگ رہی تھی۔ السلام علیکم، معذرت، آج راستے میں تھوڑی تکنیکی خرابی ہو گئی تھی، اس لیے 2 منٹ لیٹ ہو گیا۔ وعلیکم السلام۔ تکنیکی خرابی یا پھر وہی آپ کی پنڈ کی مشہور زمانہ سائیکل ریس؟ زہیب نے انسٹاگرام پر تصویر لگائی ہے، تمہاری انگلیاں اب بھی کالی ہو رہی ہیں۔ عشان اپنا ہاتھ جلدی سے پیچھے چھپاتے ہوئے شرمندگی سے ہنسا۔ وہ زہیب کی سوشل میڈیا لائیو پر نہ جائیں۔ ویسے آج تمہارے فائنل پروجیکٹ کا کیا بنا؟ اگر کوئی مدد چاہیے ہو تو میں حاضر ہوں۔ مدد تو چاہیے عشان، لیکن تمہارے دوستوں سے چھپ کر۔ آج میرے پاپا گاڑی لے کر نہیں آئے اور مجھے سہیلی کے گھر سے پروجیکٹ کی فائلز لینی ہے۔ اگر تم مجھے نہر والے راستے سے ڈراپ کر دو، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کے وہ 5 سائیں آس پاس نہ ہوں۔ عشان کے دل کی دھڑکن نے ایک سیکنڈ کے لیے اچھل کر واپس اپنی جگہ سنبھالی تھی۔ وہ اس کے لیے زندگی کا سب سے بڑا امتحان تھا۔ ایک طرف آئزہ کے ساتھ سائیکل پر سفر کا خواب تھا اور دوسری طرف اس کی وہ مڑی ہوئی ٹیڑھی سائیکل۔ بالکل، وہ لوگ اس وقت کنٹین میں سموسوں پر ٹوٹ رہے ہوں گے۔ تم گیٹ کے باہر چلو، میں سائیکل لے کر آتا ہوں۔ کالج کے اگبی گیٹ سے نکل کر جب عشان آئزہ کو سائیکل کے پیچھے کریئر پر بٹھا کر نہر کی پٹری پر چلا تو ماحول واقعی رومانوی تھا۔
धूप अब ढल चुकी थी और नहर के किनारे लगे दरख्तों की ठंडी हवा चल रही थी। आयशा ने नहायत एहतियात से अपनी चादर संभाली हुई थी और वो अशान की पुश्त के पीछे खामोश बैठी थी। अशान, तुम्हारी साइकिल थोड़ा दाईं तरफ क्यों झुक रही है? उसने सवाल किया। वो असल में ना, इसका हैंडल थोड़ा फ़लसफ़ियाना मजाज का है। सीधी राह पर चलना इसे पसंद नहीं। तुम बस तवाज़न बरकरार रखो, अशान ने माथे से पसीना पोंछते हुए कहा। वो दबा सा हंसी। वैसे ज़िंदगी में आगे तुम्हारा क्या प्लान है? कॉलेज के बाद पिंड में ही रहना है या शहर जाने का इरादा है? इरादा तो शहर का ही है। पिंड से मोहब्बत अपनी जगह, लेकिन अपने ख्वाब पूरे करने के लिए थोड़ा बाहर निकलना पड़ता है। बस दुआ करो कोई अच्छा मौका मिल जाए। आयशा ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि अचानक सड़क के किनारे लगे सरकंडों के पीछे से एक जानी पहचानी आवाज़ निकली। ओए होए, जिंद माही साइकिल थे। अशान ने झटके से ब्रेक मारी। झाड़ियों के पीछे से 5 सर बाहर निकले। बेजाद, सुहेब, बाबर, साइम और हैरत अंगेज़ तौर पर आज नाइम भी वहाँ पर मौजूद था, जिसके हाथ पर अभी मेहंदी का हल्का पीला सा रंग चमक रहा था। ज़ुहैब के हाथ में महंगा मोबाइल था और बाबर के हाथ में गन्ने के गंडेरियों वाला शापर। अस्सलाम वालेकुम आयशा बाजी, हम तो बस यहाँ नहर का दर्जा हरारत चेक करने आए थे। हमें नहीं पता था कि हमारे अशान मियाँ यहाँ पब्लिक ट्रांसपोर्ट की सर्विस शुरू कर चुके हैं। बेजाद ने नहायत मासूमियत से आयशा को देखकर सलाम करा। आयशा शर्माते हुए जल्दी से साइकिल से उतरी। वालेकुम सलाम, वो मैं फ़ाइल्स लेने जा रही थी। बाबर शाबर आप आगे करते हुए कहा। बाजी, गंडेरी खाएंगी? अशान तो आपको सिर्फ मट्टी खिलाएगा। इसकी साइकिल का तो चैन भी उधार का है। गाइस प्लीज़, स्पेस दो दोनों को। अशान, तुम्हारा ये रोमांटिक ड्राइवर का आइडिया कमाल है, लेकिन या कम से कम इसका हैंडल तो सीधा करवा लेते। बाजी का तवाज़न बिगड़ गया तो पापा ने फाइनल प्रोजेक्ट ब्लॉक कर देना है। सुहेब ने तबसरा झाड़ा। ओए अशान, मैं वहाँ घर में ताया जी के घुटनों पर लगाने के लिए लेप तैयार कर रहा था और बेजाद ने मुझे ज़बरदस्ती बाइक पर बिठाया कि चल अशान का पंगा पकड़ना है। ताया जी अभी बरामदे में लंगड़ा रहे हैं। अशान भाई, मिठाई कब खिला रहे हो? पकौड़े तो तुमने खिलाए नहीं। चलो लव स्टोरी के नाम पर ही चिकन कढ़ाई ही हो जाए। साइम ने हमेशा की तरह जेब से बिस्किट निकाल कर खाते हुए कहा। अशान का चेहरा गुस्से और शर्मिंदगी से लाल भभूका हो रहा था, लेकिन आयशा इन पाँचों की मासूमाना मज़ाक़ खेज़ बातें सुनकर अपनी हंसी न रोक सकी। उसने अपनी किताबें संभाली और अशान की तरफ देखा। अशान, मैं यहाँ से ऑटो रिक्शा ले लूँगी। लगता है तुम्हारे दोस्तों को इस वक्त तुम्हारी ज़्यादा ज़रूरत है, ख़ास तौर पर नाइम भाई को, जिनका लैब अधूरा रह गया है। कल कॉलेज में मिलते हैं। आयशा मुस्कुराते हुए आगे बढ़ गई और अशान ने साइकिल वहीं पटरी पर गिराई और गुस्से से इन पाँचों की तरफ लगा। ओए कमीनों, आज मैं तुम सबको मैं नहर में ना फेंकूँ तो मेरा नाम अशान नहीं, बेड़ा तर जाए तुहाडा। क्यों मेरी लव स्टोरी दे पीछे चौधरी दे कुत्ते बन के लगे हो? और ज़ुहैब, ये जो तूने तस्वीर खींची है ना, अगर ये तस्वीर कहीं भी गई तो मैं तेरा ये आईफोन इसी गंदे पानी में गर्क कर देना है। फिर मम्मी के पास जाके रोते रहना, मॉम माई एक्सपेंसिव आईफोन इज़ ड्राउन्ड इन द डर्टी वाटर। वो हंसते हुए भाग रहे थे और वो अशान अपना एक जूता हाथ में लिए उनके पीछे चिल्लाता हुआ दौड़ रहा था। नहर के किनारे दोपहर के साए में 5 लड़के आगे भाग रहे थे और एक टेढ़े हैंडल वाला आशिक इनके पीछे अपनी चप्पल हाथ में लिए दौड़ रहा था। बाबर का घर गांव के पुराने मोहल्ले में वाक़ था। घर का दरवाज़ा लोहे का बड़ा और गहरे सब्ज़ रंग का था, जिस पर अब्बा जी ने खुद सफ़ेद पेंट से वेलकम लिखवाया हुआ था। लेकिन इनकी कड़कदार फौजी शख्सियत की वजह से मोहल्ले का कोई बच्चा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता था। सहन में हर चीज़ एक ख़ास डिसिप्लिन के मुताबिक तरतीब से रखी हुई थी। यहाँ तक कि देसी घी इनकी कनस्तर और चारपाइयाँ भी एक सीधी लाइन में लगी होती थी और दीवार पर अब्बा जी के पुराने मेडल्स और एक यादगार तस्वीर टंगी हुई थी। लेकिन उस दिन घर का माहौल बिल्कुल बदला हुआ था। सहन की वो रवायती तरतीब गायब थी और अब्बा जी सर पर हाथ रखे चारपाई पर खामोश बैठे हुए थे। मालूम हुआ था कि अब्बा जी ने अपनी पूरी ज़िंदगी की जमा पूंजी, मतलब पेंशन के पैसे, गांव के चौधरी के साथ मिलकर ज़मीन के कारोबार में लगाई थी। लेकिन वो चौधरी रातों रात सब कुछ समेटकर शहर भाग गया था। अब्बा जी की गैरत और रसूल पसंदी इन्हें किसी के आगे हाथ फैलाने की इजाज़त नहीं दे रही थी, और अगर किस्त वक्त पर ना जाती तो इनका ये ख़ानदानी घर भी हाथ से निकल सकता था। बाबर बरामदे के सुकून से टेक लगाए खड़ा था। इसके चेहरे पर हमेशा रहने वाली शरारत गायब थी और पहली बार
اپنے باپ کے لیے اس کی آنکھوں میں بے بسی کا دکھ تھا۔ جب دوستوں کو اس بات کا پتہ چلا تو وہ پہلی بار بغیر کسی شور شرابے کے سنجیدہ چہرہ لیے بابر کے گھر کے باہر جمع ہوئے اور سیدھے ابا جی کی بیٹھک میں آ کر بیٹھ گئے۔ بیٹھک میں لکڑی کی بھاری صوفے تھا جن پر کھردری چادریں بچھائی تھیں اور دیوار پر پاکستان کا بڑا سا نقشہ لٹک رہا تھا۔ ابا جی نے ان لڑکوں کو دیکھا جنہیں وہ ہمیشہ جنگلی کمانڈو کہہ کر ڈانٹتے تھے، لیکن آج ان بچوں کی آنکھوں میں اپنے لیے ہمدردی دیکھ ان کا فوجی غرور تھوڑا سا نرم پڑ گیا تھا۔ انکل جی، بابر نے ہمیں بتایا، آپ پریشان نہ ہو، چودھری پنڈ سے بھاگا ہے، دنیا سے نہیں۔ ہم سب آپ کے بیٹے ہیں، اس مسئلے کا حل نکال کر رہیں گے، آشان نے نہایت مؤدبانہ اور سنجیدہ لہجے میں کہا۔ پتر، وہ کوئی چھوٹا موٹا نقصان نہیں ہے، وہ میری زندگی بھر کی کمائی تھی۔ میں نے کبھی کسی کے آگے سر نہیں جھکایا، لیکن اب سمجھ نہیں آ رہا کہ اگلی قسط کا انتظام اتنی جلدی کیسے ہوگا، ورنہ یہ گھر بھی چلا جائے گا۔ ماحول میں ایک دم گہرا اور اداس سکون پھیل گیا، لیکن یہ پانچوں دوست جب ایک ساتھ ہوں تو وہ زیادہ دیر تک ماحول کو غمگین نہیں رہنے دے سکتے تھے۔ سنجیدگی کے اندر سے ہی انہوں نے اپنے مخصوص دیسی انداز میں ابا جی کو حوصلہ دینا شروع کیا۔ بہزاد اپنی بغیر سوئیوں والی گھڑی کو دیکھتے ہوئے بولا، انکل جی، آپ وقت کی بالکل فکر نہ کریں، قسط کا ٹائم پرسوں کا ہے نا، ہم پانچوں مل کر کل شام تک اس رقم کا بندوبست کر لیں گے، آخر ہم کس دن کام آئیں گے؟ زہیب انتہائی مخلصانہ انداز میں، ایکچولی انکل ڈونٹ وری اباؤٹ اٹ، ایگزیکٹلی، ہم سب مل کر اس پرابلم کو سنبھالیں گے، ہماری پاکٹ منی، بچت اور جو کچھ بھی ہمارے پاس ہے وہ سب اس گھر کے لیے حاضر ہے، آپ بس ریلیکس رہیں۔ ہاں انکل، آپ بالکل بھی فکر نہ کریں، رقم کا انتظام ہم دوستوں کی ذمہ داری ہے، آپ بس ہمیں اجازت دیں کہ ہم اس چودھری کا پتہ لگائیں۔ صاحب نے پہلی بار بسکٹ چھوڑ کر سنجیدہ بات کہی تھی۔ ان پانچوں نے مل کر سمجھداری اور اتنے یقین کے ساتھ ابا جی کا ہاتھ تھاما کہ ابا جی کا بوجھل دل یکسر ہلکا ہو گیا۔ انہیں محسوس ہوا کہ ان کا صرف ایک بیٹا بابر نہیں ہے، بلکہ یہ پانچوں ہی ان کی ڈھال بن کر کھڑے ہو گئے ہیں۔ انکل، آپ ہمارے جذبے کو تو سنبھالیں، لیکن اگر رقم میں تھوڑی بہت کمی رہ گئی نا تو ہم زہیب کا یہ مہنگا فون بیچ دیں گے، بڑا مہنگا ہے یہ، آشان نے مسکراتے ہوئے کہا تو سب کا کہا گونجا۔ بیٹھک کا اداس ماحول یکسر بدل گیا اور ابا جی کے چہرے پر ایک طویل عرصے بعد ایک پرسکون اور جاندار کہا ابھرا، تم جیسے مخلص پتر پاس ہوں تو بندہ کبھی نہیں ہارتا، تم لوگوں نے میری آدھی پریشانی تو ویسے ہی ختم کر دی ہے۔ ابا جی نے محبت سے کہا تو سب نے اپنے اپنے کالرین درست کیے۔ بابر دبا دبا سا مسکرا رہا تھا، وہ جانتا تھا کہ بس ایک بار یہ مسئلہ حل ہو جائے، ان سب کو ابا نے ایک ایک کر کے جو ذلیل کرنا ہے نا وہ الگ۔ ابا جی کو پرسکون کرنے کے بعد اب ان پانچوں کمانڈوز نے اسی رات چودھری کا پتہ لگانے کے لیے خفیہ آپریشن شروع کر دیا۔ قسط کے پیسے تو ان سب نے مل کر جیسے تیسے کر کے بینک میں جمع کروا دیے تھے، لیکن چودھری کو قانون کے کٹہرے اور ابا جی کی بیٹھک میں لانا بھی باقی تھا۔ رات کے ٹھیک 12 بجے جب پورے پنڈ پر اندھیرا چھا چکا تھا، بوہڑ کے پرانے درخت کے نیچے ان 6 کا جھنڈ اکٹھا ہو گیا تھا۔ اس بار مشن بڑا تھا، اس لیے 3 کی بجائے 4 سائیکلیں تھیں۔ نائم بھی اپنی خاندانی مہندی سے جان چھڑوا کر آ چکا تھا۔ چودھری کا پتہ لگانے کا طریقہ زہیب نے اپنے شہری دماغ سے نکالا تھا۔ چودھری کا ایک ہی کمزور پوائنٹ تھا، اس کی قیمتی مہی مالتو بھینس لاڈو، جسے وہ پنڈ سے بھاگتے ہوئے اپنے ساتھ نہیں لے کر جا سکا تھا اور اسے شہر کے مضافات میں اپنے سالے کے ڈیرے میں چھپا دیا تھا۔ گائز لک، چودھری دنیا سے کٹ سکتا ہے، اپنی بیٹی سے کٹ سکتا ہے، لیکن اپنی 7 لاکھ کی بہن سے نہیں کٹ سکتا۔ میں نے اس کے سالے کے نوکر کو انسٹاگرام پر ٹریک کیا، وہ اس وقت بھینس کے چارے کی لائیو لوکیشن شیئر کر رہا ہے۔ اوئے زہیب، تیری انگریزی کی جگہ پر تیرا یہ بھینس والا آئیڈیا کمال ہے یار۔ چلو یاروں، چودھری کا سالہ شہر کے جس کونے میں بھی ہے، آج ہم نے وہاں مٹی اڑا دینی ہے، بہزاد نے اچھل کر کہا۔ سبھی پاگل اپنی سائیکلوں پر سوار ہو کر شہر کے مضافات کی طرف نکل پڑے۔ راستے میں نائم کی سائیکل کی لائٹ خراب تھی تو بابا نے اپنے موبائل کی ٹارچ نائم کے سر پر باندھ دی تاکہ وہ راستہ نظر آئے۔
दूर से नाइम ऐसा लग रहा था जैसे कोई माइनिंग करने वाला मजदूर साइकिल चला रहा हो। लोकेशन का पीछा करते करते ये झुंड शहर के एक वीरान डेरे पर पहुंचा, जहां चौधरी का साला हुक्का पी रहा था। वहाँ वाकई चौधरी की भैंस लाडो बंधी हुई थी। प्लान सादा सा है। साइम और नाइम बाहर खड़े होकर भैंस को छेड़ेंगे। जैसे ही भैंस आवाज़ निकालेगी, चौधरी अंदर से ज़रूर बाहर आएगा, क्योंकि अपनी भैंस की आवाज़ पिंड के लाउड स्पीकर से भी ज़्यादा प्यारी है उसे। साइम ने अपनी जेब से बचा हुआ समोसा भैंस के आगे फेंका। भैंस ने समोसों की खुशबू सूंघकर ऐसी अजीब अजीब मुँह वाली भैंस आवाज़ निकाली कि अंदर कमरे में छुपा चौधरी साबर बुनियान और तहबंद में हाथ में मच्छर मारने वाला रैकेट लिए बाहर भाग आया। ओए, मेरी लाडो को किसने छेड़ा? चौधरी साहब, लाडो से सीख है। सर आपने जिंद भाई दोस्तों से भी मिल लें। बाबर झाड़ियों से चींटी की तरह छलांग लगाकर निकला। चौधरी ने भागने की कोशिश की, लेकिन बहसात ने अपने टेढ़े हैंडल वाली साइकिल चौधरी के पैरों में ऐसे मारी कि चौधरी सीधा भैंस के चारे के ढेर पर जा गिरा। ज़ोहेब ने फ़ौरन अपना आईफोन निकालकर वीडियो बनाना शुरू कर दी। से चीज़, चौधरी साहब, यू आर लाइव ऑन पिंड टीवी। चौधरी साहब ने सबको देखा कि वही 5 सरफिर जो पिंड में कुत्ते को टोमी कहते थे, तो इसने वहीं हाथ जोड़ लिए। वो 5 चौधरी को उठाकर ज़बरदस्ती नाइम की साइकिल के पीछे करियर पर बिठाकर, जिसका रिम पहले ही नंगा था, हाँ, वापस अब्बा जी की बैठक की तरफ रवाना हुए। चौधरी पूरे रास्ते चीखता रहा, ओए बचाओ, इस लोहे के रिम ने मेरी हिप की हड्डी तोड़ दी है। रात के 2 बजे अब्बा जी की बैठक का दरवाज़ा धमाके से खुला। 5 लड़कियों ने चौधरी को लाकर सीधा अब्बा जी के कदमों में धर दिया। अब्बा जी जो परेशानी में जाग रहे थे, चौधरी को इस हाल में देखकर हक्का बक्का रह गए। उनका पुराना फौजी गुस्सा जाग उठा। चौधरी साबर, तुमने एक साबिक फौजी की पेंशन चोरी की, तेरी इतनी जुर्रत? अब्बा जी ने कड़कदार आवाज़ में अपनी पुरानी राइफल की तरफ हाथ बढ़ाते हुए कहा। कमांडर साहब, खुदा के लिए राइफल नीचे करें, पैसे वापस कर दूंगा, लेकिन इसमें सिर्फ 25,000 है। बाकी के 25,000 मैंने शहर में एक नई भैंस खरीदने पर लगा दी, वो मैं अगले महीने दे दूंगा। ये सुनते ही अब्बा जी का गुस्सा और बढ़ गया। 25,000 लगा दिए ना मुरादा, मैं तेरे सर के बाल नोच लूँगा। अंकल जी, गुस्सा ना करें, 25,000 तो आ गए ना। बाकी के 25,000 के बदले हम चौधरी की वो 7 लाख वाली भैंस लाडो अपने कब्जे में ले रहे हैं। जब तक पैसे नहीं आते, चौधरी रोज़ सुबह आकर हमारे पिंड की चाय के लिए दूध खुद निकाल कर जाएगा। शायान ने धमाकेदार आइडिया दिया। एग्जैक्टली अंकल, और चौधरी की जो साइकिल पिंड में खड़ी है, इसका टायर उतार कर हम बाबर की साइकिल पर फिट कर रहे हैं, ताकि अगली रेस में चिंगारियाँ ना निकलें। बैठक में चौधरी बेचारा माफ़िया मांग रहा था। अब्बा जी का गुस्सा इन लड़कों के लिए उल्टे सीधे हल सुनकर हंसी में बदल चुका था, और 5 दोस्त एक दूसरे को तालियां देकर हंस रहे थे। रात के आखिरी पहर अब्बा जी के चेहरे का वो सुकून और दोस्तों की वो खिलखिलाती हंसी ये बता रही थी कि पिंड के इन जिन भाइयों के होते हुए कोई भी किसी का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। चौधरी साबर को अब्बा जी के कदमों में धरने के बाद 5 सरफिरों ने जो फैसला सुनाया, इस पर अगले ही दिन से अमल दरामद शुरू हो गया था। चौधरी के 25,000 रुपये तो अगली किस्त में चले गए थे, लेकिन बाकी के 25,000 वसूल करने का जो तरीका अशान और बहसाद ने निकाला था, उसने चौधरी की रातों की नींद उड़ा दी थी। अब्बा जी ने चौधरी के 7 लाख की भैंस लाडो को अपने सहन में बिल्कुल फौजी डिसिप्लिन के तहत लाइन में बांध दिया था। अब्बा जी रोज़ सुबह ठीक 5 बजे अपने हाथ में मकदर वर्जिश का भारी डंडा लिए सहन में खड़े हो जाते और चौधरी साबर को हाक मारते, कमांडो साबर, पोजीशन संभालो। चौधरी बेचारा बुनियाद और तोहबंद पहनते, आंखें मलता हुआ आता और डरते डरते भैंस का दूध निकालने बैठता था। बाहर गली में फैसाद, आशान, ज़ोहेब और साइम अपनी साइकिलों पर हैंडल रखे लाइव तमाशा देखते थे, और ज़ोहेब अपना आईफोन निकालकर इंस्टाग्राम पर लाइव जाता। गाइस, चेक दिस आउट, ये हैं हमारे पिंड के साबिक लैंड लॉर्ड चौधरी साहब, जो इस वक्त अर्बन डेयरी फार्मिंग का लाइव प्रोजेक्ट संभाले हुए। चौधरी साहब, ज़रा कैमरे की तरफ देखकर मुस्कुराएं, आपकी मम्मी देख रही होंगी। और ज़ोहेब के बच्चे, मम्मी को गोली मारो। ज़रा अपने इस कमांडर अब्बा को कहो कि राइफल का रुख दूसरी तरफ करें, उसे देखकर तो भैंस भी दूध रोक लेती है। साइम बिस्किट चबाते हुए, चौधरी साहब, दूध पूरा 5 किलो होना चाहिए,
ورنہ 25,000 روپے میں سے 500 روپے کلو کے حساب سے کٹوتی ہوگی۔ ان 6 دوستوں کی جلد رنگ سمندر پر چودھری کا بیڑا تو واقعی تر کر چکا تھا۔ اصل دھماکہ تب ہوا جب نائم کی چوتھی بہن کی شادی کا دن آ گیا۔ 12 بہنوں کے گھر میں شادی کا مطلب تھا کہ پورا محلہ سر پر اٹھا ہوا تھا۔ نائم صبح سے سر پر گلابی دوپٹہ اوڑھے تایا جی کی گھٹنوں کا لیپ سائڈ پر رکھ کر مہمانوں کے بستر سیدھے کر رہا تھا۔ عین وقت پر پتہ چلا کہ شہر سے آنے والی بارات کے لیے دیسی گھی کے پراٹھوں اور قورمے کا بندوبست کم پڑ گیا کیونکہ حلوائی شراب پی کر سو گیا تھا۔ نائم بیچارہ روتا ہوا بوہڑ کے نیچے پہنچا جہاں ان سب کا موجود ہونا تو فرض تھا۔ یارو، میری عزت کا سوال ہے، اگر بارات والے بھوکے رہ گئے تو میری باقی 8 بہنوں کے رشتے کون کرے گا؟ کمانڈوز، نائم کی عزت ہماری عزت ہے۔ سائم، تو کچن سنبھال۔ بابر اور بہزاد، تم دونوں چودھری صابر کو اٹھاؤ اور دیگوں کے پاس لے کر جاؤ، شایان نے الرٹ ہو کر کہا۔ شادی والے گھر کے عقبی حصے میں سائم نے ہیڈ شیف کا چارج سنبھال لیا تھا۔ چودھری صابر کو زبردستی ایک بڑی پرات کے سامنے بٹھایا گیا جہاں 20 کلو پیاز رکھے تھے۔ چودھری صاحب، اگر پیاز باریک نہ کٹا تو قورمے کا گریوی خراب ہو جائے گا، اور اگر گریوی خراب ہوا تو 25,000 روپے بھول جائیں، سائم نے حسب عادت کچھ نہ کچھ کھاتے ہوئے کہا۔ او سائم، پیاز کی جھال سے میری آنکھیں باہر آ گئیں۔ پنڈ کے تاریخ میں کسی چودھری نے بارات کے لیے پیاز نہیں کاٹا تھا۔ وہ مصنوعی سا رو کر بولا۔ تاریخ بدلتی رہتی ہے چودھری صاحب، آپ بس ہاتھ تیز چلائیں۔ یہ بہزاد کی آواز تھی۔ اسی دوران چائے کے لیے دودھ کی 2 بالٹیاں شادی حال پہنچانی تھیں۔ بابر اور بہزاد نے چودھری کی وہ مشہور زمانہ جند ماہی سائیکل نکالی اور اس کا پچھلا ٹائر اتار کر بابر کی سائیکل پر فٹ کیا اور چودھری کی سائیکل پر دودھ کی بالٹیاں لاد کر شادی حال کی طرف روانہ ہوا۔ پورے پنڈ میں ایک بار پھر وہی پرانا شور گونجا۔ صہیب کی ڈیوٹی لگی تھی کہ وہ دلہے کے پاپا کو انگریزی مار کر مصروف رکھے تاکہ انہیں قورمے کی تاخیر کا پتہ نہ چلے۔ زہیب سوٹ پہن کر دلہے کے باپ کے پاس بیٹھ گیا۔ انکل، ایکچولی our catering department is working on hybrid model of designing transformation. آپ بس یہ گرین ٹی پئیں اور پنڈ کے ان ہائیجینک موسم کا لطف اٹھائیں۔ دلہے کا باپ صہیب کی انگریزی کی روب میں آ کے چپ چاپ بیٹھا رہا۔ شادی کی محفل اپنے پورے جاہ و جلال کے ساتھ جاری تھی۔ رنگ برنگی برف کی کمکمیں پورے پنڈ کے حال پر روشنی بکھیر رہے تھے اور اسپیکر پر دیسی گھی کے تڑکے والے پنجابی گیت گونج رہے تھے۔ عائزہ سفید ریشمی لباس میں گلے میں ہلکا سا دوپٹہ ڈالے اپنی کزن کے ساتھ ایک صوفے پر بیٹھی بارات کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ پنڈ کی عام لڑکیوں سے بالکل الگ، بے حد وقار اور سلجھی ہوئی لگ رہی تھی۔ اشان نے جیسے ہی دیکھا کہ اس کے پاس باقی 5 دوست دیگوں پر کٹ مرنے کے لیے پچھلے حصے میں مصروف ہیں تو اس نے فوراً موقع پایا اور 2 ٹھنڈی بوتلیں ہاتھ میں پکڑ کر بڑے دھیامے اور میچور انداز میں عائزہ کی طرف بڑھا۔ اس کے بال سلیقے سے بنے ہوئے تھے اور وہ دل میں اپنے مکالمے دہراتا آ رہا تھا۔ السلام علیکم۔ اتنے شور اور ہنگامے پنڈ کی گرمی کا واحد علاج، اگر تم برا نہ مانو تو۔ وعلیکم السلام، شکریہ اشان۔ ویسے تم یہاں اکیلے؟ مجھے لگا تم اپنی اس انٹرنیشنل سائیکل فورس کے ساتھ کچن کا مائننگ پروجیکٹ سنبھال رہے ہوگے۔ وہ ہنس کر بولی۔ اشان صوفے کے پاس لگے ستون سے ٹیک لگا کر کھڑا ہو گیا۔ زندگی میں ہر وقت پنگے اچھے نہیں لگتے عائزہ۔ کچھ لمحے ایسے ہوتے ہیں جہاں انسان کو تھوڑا سا ٹھہر کر اپنے آس پاس کی خوبصورتی کو محسوس کرنا چاہیے، جیسے کہ اس وقت۔ عائزہ نے اپنی زنجیریں جھکائے اور بوتل کی اسٹرا سے کھیلتے ہوئے دبا سا مسکرائی۔ تم بدل گئے ہو اشان، پنڈ کے لڑکوں میں اتنی گہری اور سنجیدہ باتیں کرنے کا رواج تو نہیں تھا۔ اشان نے سنجیدگی سے اس کی طرف دیکھا۔ جب انسان کی زندگی میں کوئی ایسا مقصد آ جائے جو اسے سیدھی راہ دکھا دے تو فلسفہ خود بخود آ جاتا ہے۔ میری سائیکل کا ہینڈل تو چودھری کے پارٹ سے سیدھا ہو گیا، لیکن میرا دل وہ تمہاری اس ایک مسکراہٹ سے سیدھا ہوا ہے۔ عائزہ کے چہرے پر خوبصورت لالی دوڑ گئی۔ تم بھی نا؟ وہ ہنس کر بولی۔ ابھی اشان اپنی زندگی کے سب سے خوبصورت اور رومانوی لمحے کے عروج پر تھا اور عائزہ کو اپنے دل کی بات کہنے ہی والا تھا کہ اچانک صوفے کے بالکل پیچھے لگی بڑی آرائشی جھاڑی کے اندر سے ایک زوردار سرسراہٹ ہوئی اور ایک جانی پہچانی آواز آئی۔ اوے بہزاد، ذرا سائڈ پہ ہو، میرے پیروں کا اینگل خراب ہو رہا ہے۔ اشان کے دل کی دھڑکن وہیں رک گئی۔ اس نے اسٹونک اور صوفے کے پیچھے لگی اس بڑی جھاڑی کو دیکھا
جھاڑی کے پتے ہل رہے تھے اور ان کے درمیان 5 انسانی چہرے فٹ بال کی طرح ایک کے اوپر ایک لگے ہوئے تھے۔ زہیب نے جھاڑی کے پتوں کے بیچ سے اپنا قیمتی آئی فون باہر نکالا۔ گائز ویٹ، اشان کا آڈیو لیول بالکل پرفیکٹ ہے، دل سیدھا ہوا ہے۔ واہ واٹ اے لائن! عائزہ باجی پلیز فریم سے مت ہٹنا، لائٹنگ بہت کمال کی آ رہی ہے۔ اوے اشان، پورے 3 منٹ ہو گئے تو نے عائزہ باجی کو بوتل دی ہے پر ابھی تک سموسے کا نہیں پوچھا۔ عشق اپنی جگہ پر مہمان نوازی میں کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ بہزاد تھا۔ بابر چودھری جو پیاز کاٹ رہا تھا آنکھیں ملتے ہوئے سیدھا ہوا۔ باجی اس اشان کی باتوں میں مت آنا، یہ جو کہہ رہا ہے نا دل سیدھا ہو گیا ہے۔ یہ صبح اپنی سائیکل کا ہینڈل سیدھا کرتے ہوئے 3 بار نیچے گرا ہے اور چودھری کی بھینس نے اسے لات بھی ماری تھی۔ اور عائزہ باجی یہاں پر کھڑا فلسفہ جھاڑ رہا ہے اور وہاں کچن میں سائم نے قورمے کی دیگ میں نمک کی جگہ پسی ہوئی شکر ڈال دی ہے کیونکہ چودھری صاحب نے مسالے والے ڈبے مکس کر دیے تھے۔ نائم نے ہنس کر کہا۔ سائم کے منہ میں لڈو تھا جسے وہ بڑی رغبت سے کھا رہا تھا۔ اوئے میرا نام بیچ میں مت لاؤ۔ اشان بھائی عائزہ باجی مان گئی ہو تو چکن کڑھائی کا آرڈر فائنل کریں۔ عائزہ نے جب صوفے کے پیچھے ان ہری بھری جھاڑیوں میں ان 5 پاگلوں کے سر پھنسے دیکھے تو وہ اپنا وقار بھول کر صوفے کو پیچھے کو گرے اور اپنے منہ پر دوپٹے کا پلو رکھ کر اتنی زور سے ہنسی کہ اس کی آنکھوں میں پانی آ گیا۔ اشان کا رومانوی موڈ، اس کا فلسفہ اور اس کا جل لگا ہوا ہیئر سٹائل سب ایک سیکنڈ میں خاک میں مل گیا۔ اس کا چہرہ غصے سے تپتے توے کی طرح لال ہو گیا تھا۔ اس نے دونوں بوتلیں وہیں میز پر پٹ گئیں، اپنی چپل اتاری اور زہیب کی طرف بڑھا۔ اوئے کھوتے کے پترو، تم لوگ جھاڑیوں میں چھپ کر مائننگ کر رہے ہو۔ زہیب میں نے تجھے کل بھی کہا تھا اور آج پھر کہہ رہا ہوں، اگر ویڈیو ڈیلیٹ نہ ہوئی تو میں تیرا یہ فون اس شادی والے قورمے کی دیگ میں غرق کر دوں گا۔ اشان چپل ہاتھ میں لیے صوفے کے پیچھے لپکا۔ 5-10 اچھل کر جھاڑی سے باہر نکلے اور حال کے مہمانوں کے بیچ کرسیاں گراتے ہوئے بھاگے۔ سائم کے ہاتھ سے لڈو جھول کر دولہے کی ابا کی گود میں جا گرا۔ زہیب اپنا فون بچانے کے لیے اسٹیج کی طرف دوڑا اور اشان شلوار اڑ سے ان کے پیچھے پنڈ کا سب سے وحشیانہ پیچھا کر رہا تھا اور وہ بیچاری وہیں صوفے پر ڈھیر ہوئی ہنس ہنس کر دوہری ہو رہی تھی۔ رات کے 3 بج چکے تھے۔ بارات کا وہ ہنگامہ، زہیب کا انگریزی روب، سائم کے قورمے کی دیگیں اور اشان کا چپل مارچ، سب اب تھم چکا تھا۔ شادی ہال کے باہر اب ایک خاموش اداسی پھیل گئی تھی۔ نائم کی بہن کی رخصتی کا وقت آ پہنچا تھا۔ وہ 12 بہنوں کا اکلوتا بھائی جو صبح سے مہمانوں کے جوتے سیدھے کر رہا تھا اور تایا جی کے گھٹنوں پر لیپ مار رہا تھا، اب بالکل نڈھال ہو چکا تھا۔ رخصتی کی کار کا دروازہ جیسے ہی بند ہوا اور کار نے کچے راستے پر دھول اڑاتے ہوئے پنڈ کی طرف سفر شروع کیا، نائم کے ضبط کا بندھن ٹوٹ گیا۔ وہ شادی ہال کے باہر لکڑی کے ایک پرانے کھوکھے کے بینچ پر بیٹھ گیا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ لیکن نائم کا رونا بھی کوئی عام لوگوں کے رونے کے جیسا نہیں تھا۔ غم کی شدت میں بھی اس کا دیسی پن عروج پر تھا۔ اسے رونے سے پہلے ہال کے اندر سے بچا ہوا ایک بڑا گوند کا لڈو اٹھایا تھا جسے وہ بائیں ہاتھ میں دبا کر روتا بھی جا رہا تھا اور ساتھ ساتھ ایک ایک بائٹ بھی لے رہا تھا۔ اوئے ہوئے ربا، میری چھوٹی بہن چلی گئی، ایک بڑا سا نوالا منہ میں ڈالتے ہوئے۔ اب گھر جا کر امی کے تانے کون سنے گا، ہچکی دیتے ہوئے۔ اب صبح اٹھ کر میرے سر پر خاندانی مہندی کون پیسے گا، ہائے ہائے۔ ابھی وہ لڈو کی مٹھاس اور جدائی کے غم کو مکس کر کے رو ہی رہا تھا کہ اندھیرے میں سے 5 سائیکلوں کے ہینڈل نمودار ہوئے اور اس کے 5 چند ماہی دوست بہزاد، اشان، زہیب، سائم اور بابر اس کے گھر گھیرا ڈال کر کھڑے ہو گئے۔ اشان کا غصہ اب ٹھنڈا ہو چکا تھا اور سب کے چہروں پر نائم کے لیے ہمدردی تھی، مگر ان کا مخلصانہ دیسی انداز اب بھی قائم تھا۔ بہزاد نے اپنی بغیر سوئیوں والی گھڑی پر نظر ڈالی۔ اوئے نائم، حوصلہ کر یار، رونا اپنی جگہ پر، لڈو کا سائز تو دیکھ، تو روتے روتے پورا حلوائی نگل جائے گا۔ صہیب نے اپنا آئی فون نکالا۔ لک نائم ڈونٹ بی سو ایموشنل برو، یہ لائف کا ایک ہائیبرڈ ماڈل ہے۔ بہن کی شادی ہو گئی، اب گھر میں سپیس زیادہ ہو گئی ہے۔ تم بس یہ لڈو چبانا بند کرو، تمہارے یہ رونے اور کھانے کا کمبینیشن مجھے بہت ان ہائیجینک لگ رہا ہے۔ بابر نے بینچ پر نائم کے ساتھ بیٹھتے اس کا کندھا تھپتھپایا۔ اوئے نائم، تو کیوں فکر کرتا ہے؟ ابھی 8 بہنیں گھر پر باقی ہیں، ان کی شادیوں کے لیے چودھری صابر کا رنگ بھی بالکل ٹھیک ہے۔ جب تک وہ 25,000 پورے نہیں کرے گا ہم اسے اگلی بہن کی شادی کے پیاز کاٹنے کے لیے بھی بک کر چکے ہیں۔ نائم نے روتے روتے اپنا منہ کھولا جس میں لڈو کا ملغوبہ پھنسا ہوا تھا۔ تم کمینوں کا مذاق سوچ رہا ہے؟ میری سب سے لاڈلی بہن تھی وہ، مجھے پاکٹ منی سے بچا کر 500 روپے دیتی تھی،
اب مجھے کون دے گا؟ سائم نے نائم کے ہاتھ سے لڈو کا آخری ٹکڑا زبردستی چھین کر اپنے منہ میں ڈالی۔ اور نائم، 500 کی بات نہ کر۔ تو نے آج جو شادی میں بارات کا قورمہ کھلایا نا، اس کی خوشبو پورے پنڈ میں پھیل گئی ہے۔ اب تیری باقی 8 بہنوں کے لیے پنڈ کے چودھری خود رشتے لے کر آئیں گے، اور پیسے ہم 5 مل کر تجھے دیں گے۔ آخر ہم کس دن کام آئیں گے؟ سائم کی بات پر اشان نے آگے بڑھ کر نائم کو اپنے گلے سے لگایا۔ نائم کا گلابی دوپٹہ اشان کے نئے کرتے پر رگڑ کھا رہا تھا۔ نائم تو اکیلا نہیں ہے، کیا 12 بہنیں صرف تیری نہیں، ہم سب کی بہنیں ہیں۔ آج ایک رخصت ہوئی ہے تو شان سے ہوئی ہے، اگلی 8 بھی اسی طرح ہنستے مسکراتے جائیں گی جب تک یہ جند ماہی زندہ ہے۔ اشان نے تھوڑا سنجیدہ ہو کر کہا۔ نائم نے اشان کے کندھے پر سر رکھا۔ اس کے آنسو اشان کے کرتے کو بھگو رہے تھے، لیکن دوستوں کا یہ حوصلہ سن کر اس کے روتے ہوئے چہرے پر ایک مسکراہٹ ابھر آئی۔ بہزاد ماحول کو دوبارہ ہلکا کرنے کے لیے ہنسا۔ چل اب نائم، رونا بند کر، اپنی سائیکل نکال، صبح کے 4 بجنے والے ہیں۔ ابا جی نے چودھری صابر کو مہی کا دودھ نکالنے کے لیے صحن میں کھڑا کر دیا ہوگا۔ پنڈ کی چائے کا ٹائم ہو گیا ہے۔ نائم نے اپنا گلابی دوپٹہ ٹھیک کیا، اشان کا شکریہ ادا کیا، اور 5 دوست ایک بار پھر اپنی سائیکلوں پر سوار ہو گئے۔ رات کی آخری پہر کچی سڑک پر ان 5 جندمائیوں کی سائیکلوں کے ریم کا پرانا شور یہ بتا رہا تھا کہ زندگی کتنی ہی اداس کیوں نہ ہو جائے، اگر ایسے سرپھرے اور مخلص دوست پاس ہوں تو غم بھی لڈو کی طرح میٹھا بن جاتا ہے۔ نائم کی بہن کی شادی کا ہنگامہ ختم ہوئے ابھی 2 دن ہی گزرے تھے کہ ان 5 جند ماہیوں کا نیا ٹھکانہ بہزاد کا گھر بن گیا، جو پورے پنڈ میں اپنی ایک الگ ہی خصوصیت کی وجہ سے مشہور تھا۔ بہزاد کا گھر پنڈ کے سب سے آخری کونے میں تھا، جہاں اس کے تایا جی کا ایک پرانا کباڑ خانہ اور آٹو ورک شاپ تھا، جس کا آدھا سامان صحن میں بکھرا رہتا تھا۔ بہزاد کے گھر کا ماحول اتنا ہنگامہ خیز تھا کہ وہاں ہر وقت کسی نہ کسی مشین کے چلنے یا تایا جی کے چلانے کی آوازیں آتے رہتی۔ گرمی کی دوپہر تھی، سورج مٹیالے آسمان پر پوری آب و تاب سے چمک رہا تھا، اور بہزاد کے صحن میں لگے نیم کے پرانے درخت کے نیچے مکھیاں پنڈ کے روایتی انداز میں بھنبھنا رہی تھیں۔ صحن کے کونے میں پرانے ٹریکٹر کے ٹائر، 3 بغیر ہینڈل والی سائیکلیں اور ایک کالی بھینس بندھی ہوئی تھی جو مسلسل بہزاد کے تایا جی کی پرانی لکڑی کی کرسی کو چاٹ رہی تھی۔ وہاں موجود 5 دوست بہزاد، اشان، صہیب، سائم اور بابر نائم کی مظلومیت پر ہنس رہے تھے۔ نائم غائب تھا۔ بہزاد اس وقت اپنے تایا جی کی ایک پرانی واشنگ مشین کی موٹر نکال کر بابر کی سائیکل پر فٹ کرنے کی ناکام کوشش کر رہا تھا تاکہ اگلی ریس میں پیڈل نہ مارنے پڑیں۔ اوے بابر، اگر یہ موٹر فٹ ہو گئی نا تو تیری سائیکل پنڈ کی سڑکوں پہ نہیں، سیلی بادلوں میں اڑے گی۔ نائم کو بھی فون کر کے بلا لو، وہ وہاں دہی بھلے بناتا ہوا مرا جائے گا۔ بہزاد نے ماتھے سے پسینہ پونچھتے ہوئے کہا۔ صہیب نیم کے درخت کے نیچے اپنی قمیض کے ایک بٹن کھولے بیٹھا تھا۔ برو پلیز، نائم کا اپنا الگ ہائیبرڈ کچن ماڈل چل رہا ہے۔ ویسے یہ تمہارا یہ کباڑا ایجاد کا آئیڈیا بالکل فیل ہے۔ یہاں پر اتنی مکھیاں ہیں کہ میرا آئی فون چہرے کو ریکگنائز فیس آئی ڈی نہیں کر پا رہا۔ وہ سمجھ رہا ہے کہ سامنے کوئی شہد کا چھتا بیٹھا ہے۔ بہزاد سمیت سبھی نے ہنسی دبائی۔ سائم پیٹو بہزاد کی دادی کے پیتل کے پرانے برتن میں سے گڑ والے چاول نکال کر کھا رہا تھا۔ اوہ زہیب، مکھیوں کو چھوڑ، یہ چاول کھا۔ دادی نے اس میں دیسی گھی نے دل کھول کر ڈالا ہے کہ چاولوں کے نیچے گھی کا تالاب بنا ہوا ہے۔ نائم بیچارہ تو آج سوکھی روٹی پر گزارا کر رہا ہوگا۔ ابھی یہ 5 واشنگ مشین کا تماشا دیکھ ہی کر ہی رہے تھے کہ اچانک ورکشاپ کے اندر سے بہزاد کے تایا جی کے ہاتھ میں گریس سے کالا ہوا کپڑا اور لوہے کا پائپ لیے غصے میں باہر نکلے۔ ان کی بڑی بڑی مچھیں غصے سے کانپ رہی تھیں۔ اوئے بہزاد کے بچے، میرے دکان سے وہ ٹریکٹر کا سپارک پلگ کہاں گیا؟ اور یہ واشنگ مشین کی موٹر کس نے کھولی ہے؟ تیری تائی اندر کپڑے بھگو کر بیٹھے اور یہاں تو نے مشین کا انجن ہی غائب کر دیا۔ تایا جی کو دیکھ کر 5 کے چہروں کے رنگ اڑ گئے۔ بہزاد نے فوراً پانا جھاڑیوں میں پھینکا اور انتہائی معصوم بن گیا۔ تایا جی، میں تو مشین کی سروس کر رہا تھا تاکہ تائی کے کپڑے بالکل انٹرنیشنل صاف ہوں۔ یہ سب بابر کا قصور ہے۔ یہ کہہ رہا تھا کہ اس کی سائیکل کو کرنٹ نہیں مل رہا۔ بابر فوراً پیچھے اٹھا۔ تایا جی جھوٹ بول رہا ہے، میں تو صرف یہ دیکھنے آیا تھا کہ آپ کی ورکشاپ میں چودھری صابر کی سائیکل کا تالا ٹوٹ سکتا ہے یا نہیں۔ تایا جی نے پائپ ہوا میں لہرایا تو زہیب فوراً انگریزی مارنے کے لیے انکڑ بڑھا۔ Uncle, actually we are just upgrading the mechanical efficiency of your household appliances.
ताया जी ने सुहेब को घूरा। ओए शिमला मिर्च, मेरे सामने ये अंग्रेज़ी की प्याज मत काट। तुम 6 के 6 जब भी इकट्ठे होते हो, वो नाइम तो चलो घर पर पिसता रहता है, पर तुम पांचों मेरे घर कोई ना कोई पुर्जा गायब कर देते हो। पिछले हफ्ते तुम लोगों ने मेरी स्त्री का ताल निकाल कर बाबर की पतंग की डोर बना दी थी। माहौल को गर्म देखकर आशान ने हमेशा की तरह अपनी मैच्योर और संजीदा आवाज़ में ताया जी का हाथ पकड़ा और उन्हें कुर्सी पर बिठाया, जिसका एक पाँव पहले ही टूटा हुआ था और नीचे ईंट रखी थी। ताया जी, आप गुस्सा न करें। मशीन की मोटर बहजाद अभी 2 मिनट में वापस फिट कर देगा। आप ये बताएं कि चौधरी साबर सुबह आपके पास आया था? ताया जी का गुस्सा चौधरी का नाम सुनकर थोड़ा ठंडा हुआ। उन्होंने हुक्के का एक लंबा कश लिया। हाँ, आया था। रो रहा था कि इन शैतानों ने से मेरी जान छुड़वाओ। वो कह रहा था कि अब्बा जी की बैठक में जो प्याज काटे थे उनकी वजह से उसकी दाईं आंख अब तक छोटी बड़ी हो रही है। ये सुनते ही साइम का लड्डू मुंह में ही फंस गया और पांचों दोस्त सहन में लगी चारपाई पर गिरकर इतनी ज़ोर से हंसे कि दादी के गुड़ वाले चावलों का बर्तन नीचे गिरते गिरते बचा। ताया जी, चौधरी को कहें कि अगली बार उसने पिंड के किसी गरीब आदमी की ज़मीन पर नज़र डाली तो इस बार प्याज नहीं, हम अपने छठे दोस्त नाइम को भी साथ लाएंगे और चौधरी से नाइम के घर की 12 बहनों के कपड़े धुलवाएंगे, और वो भी इसी वाशिंग मशीन में जिसकी मोटर बहजाद ने निकाली है। ताया जी का गुस्सा इनकी हंसी में ही कहीं अड़ गया था। ताया जी के गुस्से और वॉशिंग मशीन की मोटर का हंगामा ख़त्म करके ये पांचों कमांडोज बहजाद के कबाड़ खाने से भाग खड़े हुए, क्योंकि आज कॉलेज से छुट्टी थी और दोपहर के 2 बज चुके थे, इसलिए सबके पेट में साइम की तरह चिकन कढ़ाई के ख्वाब जाग गए थे। साइम ने बड़े फ़ख्र से ऐलान किया, आज अम्मी ने देसी चिकन का सालन और तंदूर की रोटियां बनाई हैं, चलो सब मेरे घर। ये सुनते ही सब ने अपनी साइकिलों के पैडल मारे और साइम के घर की तरफ निकल पड़े। नाइम को रास्ते में फ़ोन किया तो पता चला कि वो अभी घर में पिस रहा है और इसकी 10वें नंबर वाली बहन ने उसे चटनी ख़त्म होने पर पुदीना लेने बाज़ार भेज दी। खैर, ये पांचों साइम के घर पहुंच गए। साइम का घर पिंड के सबसे खुशहाल हिस्से में था, जहां गली के मोड़ से ही देसी घी के तड़के और पके हुए सालन की ऐसी इश्तिहा अंगेज़ खुशबू आती थी कि बंदे की भूख दुगनी हो जाए। घर का सहन काफ़ी बड़ा और साफ़ सुथरा था, जहाँ लाल ईंटों का फर्श बना था और इस पर रोज़ सुबह पानी का छिड़काव किया जाता था, जिससे मिट्टी की सूंधी सूंधी खुशबू आती थी। सहन के बीचों बीच अंगूर की एक बड़ी बेल लकड़ी के छप्पर पर चढ़ी हुई थी, जिसके नीचे 3 बड़ी अदवाइन की पायों वाली चारपाइयाँ बिछी हुई थीं। सहन के एक कोने में खुला बावर्ची खाना था, जहाँ साइम की अम्मी, जो पूरे पिंड में अपनी मेहमान नवाजी और भारी कढ़ाई के लिए मशहूर थी, तंदूर के पास बैठी हुई थी और इनका हाथ इतनी तेज़ी से चल रहा था जैसे कोई मशीन चल रही हो। तंदूर से निकलती हुई गरम फूली हुई रोटियां सीधी कपड़ों के रुमाल में जा रही थी। पांचों लड़के अपनी साइकिलें दीवार के साथ लगाकर सीधे अंगूर की बेल के नीचे चारपाइयों पर ढेर हो गए। गर्मी की वजह से सबके बुरे हाल थे, पर खाने की खुशबू ने इन्हें पागल कर दिया था। साइम बावर्ची खाने की जाने भागा। अम्मी जी, पिंड के सारे भूखे कमांडो जागे हैं, जल्दी से रोटियां और सालन लाएं, वरना ज़ुहेब भूख की वजह से अंग्रेज़ी बोलना भूल जाएगा। ज़ुहेब ने अपना आईफोन चारपाई पर रखते हुए पसीना पोंछा। ऑनेस्टली गाइस, साइम के घर की खुशबू पिंड की वाहद हाइजीनिक चीज़ है। अम्मी जी, मेरे लिए रोटी पर देसी घी थोड़ा ज़्यादा लगाइएगा। मम्मी कहती हैं देसी घी से ब्रेन सेल्स तेज़ होते हैं। बाबर ने ज़ुहेब को घूरा। ओए ज़ुहेब, तेरे ब्रेन सेल्स का तो पता नहीं, पर अगर साइम ने घी का तालाब ख़त्म कर दिया ना, तो तेरे आईफोन की फेस आईडी में तुझे नहीं पहचानेगी। नाइम बेचारा किस्मत का मारा है, काश वो भी यहाँ होता। कम से कम घर के प्याज़ों से तो इससे जान छूट जाती। ओए आशान, तू क्यों खामोश है? कहीं तेरा दिल भी आयजा बाजी की उसी सफ़ेद रेशमी कढ़ाई में तो नहीं रह गया जो इसने शादी में पहनी थी? बहजाद ने मौका पाते हैं आशान की लव स्टोरी बीच में घसीटी। बहजाद तो वक्त की फ़िक्र कर, जो तेरी घड़ी में वैसे भी गायब है। मैं तो सोच रहा हूँ कि आज कॉलेज से छुट्टी थी, हम 6 दोस्तों को इकट्ठे होना चाहिए था, पर नाइम हमेशा की तरह ताई के बेलने के नीचे पिस रहा है। इसी दौरान साइम की अम्मी देसी चिकन के सालन का बड़ा सा मिट्टी का कोंडा, बड़ा बर्तन और तंदूर की कड़क रोटियां लेकर चारपाई के पास आई। इनके चेहरे पर पिंड की माँ वाली रवायती ममता और मुस्कुराहट थी।
تم 6 کے 6 جب بھی اکٹھے ہوتے ہو پنڈ میں کوئی نہ کوئی طوفان لاتے ہو۔ وہ نائم تو سیدھا بچہ ہے، پر تم پانچوں اس چودھری صابر کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ گئے ہو۔ چلو باتیں بند کرو، گرم گرم سالن کھاؤ۔ کھانا شروع ہوتے ہی سائم کا اصل روپ سامنے آ گیا۔ اس نے بوٹیوں کی طرف ایسے ہاتھ بڑھائے جیسے کوئی عقاب اپنے شکار پر پھنستا ہے۔ اوہ سائم، خدا کا خوف کر، چکن کی ٹانگ اشان کے لیے چھوڑ دیں۔ آخر اس نے آئزہ کے تایا کے گھر رشتہ بھیجنے کے لیے تیاری کرنی ہے، اسے طاقت کی ضرورت ہے۔ بہزاد نے اسے روکتے ہوئے کہا۔ سائم نے منہ میں نوالا دبایا۔ جو بوٹی سائم کے پلیٹ میں آ گئی وہ پنڈ کی سرحد پار کر چکی ہے۔ اشان، تم آئزہ باجی کے لیے دیسی گھی کا پراٹھا الگ سے بنوا لینا، یہ لیگ پیس تو میرا ہے۔ زہیب انگریزی مکس اردو میں، دس از ٹوٹلی ان ہائیجینک ایٹنگ اسٹائل۔ سائم، تم چکن کو ایسے کھا رہے ہو جیسے وہ چودھری صابر کی بھینس لاڈو ہو۔ انگور کی اس ٹھنڈی بیل کے نیچے دیسی چکن کا سالن، تندور کی روٹیاں اور دوستوں کا یہ مخلصانہ ہنسی مذاق دوپہر کی گرمی کو بالکل ختم کر چکا تھا۔ نائم اگرچہ وہاں پر موجود نہیں تھا، لیکن اس کی مظلومیت کے قصے ہر نوالے کے ساتھ ان کے کہکہوں کا حصہ بن رہے تھے۔ وہ اور اشان چپکے سے آئزہ کے خیالوں میں کھویا ہوا چائے کا انتظار کر رہا تھا۔ کالج کا آخری پیریڈ اردو ادب کا تھا اور پروفیسر صاحب بلیک بورڈ پر میر تقی میر کی غزل لکھ رہے تھے۔ کلاس کے آخری بینچ پر 6 کے 6 دوست اکٹھے بیٹھے تھے۔ ہاں، آج نائم بھی اپنی 12 بہنوں کے کچن سے غائب ہو کر کالج پہنچنے میں کامیاب ہو گیا تھا، اگرچہ اس کی انگلیوں پر ابھی پودینے کی چٹنی کی ہلکی سی سبز رنگت باقی تھی۔ پروفیسر صاحب نے چاک بورڈ پر لکھتے ہوئے پوچھا، اشان الرحمان، ذرا کھڑے ہو کر بتاؤ، میر تقی میر کے اس شعر میں تصور جانا سے کیا مراد ہے؟ اشان، جو کھڑکی سے باہر کالج کے باغیچے میں لگی گلاب کی جھاڑیوں کو دیکھ رہا تھا جہاں آئزہ اپنی سہیلیوں کے ساتھ سفید دوپٹہ اوڑھے کھڑی تھی، پروفیسر کی آواز پر چونک کر کھڑا ہوا اور اس کی آنکھوں میں وہی پرانی میچور اور سنجیدہ چمک تھی۔ سر، تصور جانا وہ پاکیزہ احساس ہے جہاں انسان کے سامنے ہینڈل ٹیڑھی سائیکل بھی ہو تو اپنی محبوبہ کے تایا کا خاندانی باغ نظر آنے لگتا ہے۔ یہ وہ منزل ہے سر۔ پوری کلاس خاموش ہو گئی اور پروفیسر صاحب نے اپنی اینک ناک پر ٹکائی۔ پتر اشان، میر تقی میر نے غزل لکھی تھی، سستی محبوبہ پر کوئی نوٹ نہیں لکھا تھا۔ بیٹھ جاؤ، تمہارا ہینڈل واقعی بہت ٹیڑھا ہو چکا ہے۔ پچھلے بینچ پر سائم، بہزاد اور بابر اور نائم نے ڈیسک کے نیچے سر دے کر اتنی زور سے اپنے کہکہے روکی کہ ان کے پیٹ میں درد ہونے لگا۔ صہیب نے چپکے سے اپنے نئے آئی فون سے اشان کی ویڈیو بنا لی تاکہ آئزہ کو سینڈ کر سکے۔ کالج کا وقت ختم ہوتے ہی صہیب نے بڑے فخر سے اعلان کیا، گائز، ٹوڈے یو آل آر انوائٹیڈ ان مائی پلیس۔ مامی نے شہر سے اسپیشل شیف بلایا اور آج کوئی ان ہائیجینک کھانا نہیں ہوگا۔ 6 کے 6 دوست اپنی سائیکلوں کا جھنڈ لے کر جیسے ہی شہر کے پوش علاقے میں واقع زہیب کے گھر پہنچے تو نائم سمیت سب کے سب ہکے بکے رہ گئے۔ پنڈ کے کچے راستوں سے نکل کر وہ بالکل الگ دنیا میں آ گئے تھے۔ زہیب کا گھر کوئی عام گھر نہیں تھا بلکہ ایک سفید رنگ کا مغلائی محل لگ رہا تھا جس کے باہر چمکتا ہوا بڑے کا لوہے کا گیٹ تھا اور اس پر 2 سیکیورٹی گارڈز کھڑے تھے۔ جیسے ہی گیٹ کھولا، اندر ہرا بھرا مخملی لان تھا جہاں رنگ برنگے فوارے چل رہے تھے اور پانی کی بوندیں دھوپ میں چمک رہی تھیں۔ صحن کے کونے میں مہنگی امپورٹنٹ گاڑیاں کھڑی تھیں جن پر مٹی کا ایک ذرہ بھی نہیں تھا۔ اندر بیٹھک کا ماحول تو اور بھی کمال تھا۔ زمین پر اتنا نرم اور قیمتی ایرانی قالین بچھا تھا کہ نائم نے ڈرتے ڈرتے اپنے پیر پیچھے کھینچ دیے کیونکہ اس کی چپل کے نیچے پنڈ کی مٹی لگی ہوئی تھی۔ دیواروں پر سونے کے آئینے لٹکے تھے اور صوفے اتنے گداز اور مکھن جیسے نرم تھے کہ سائم جیسے ہی ان پر بیٹھا وہ صوفے کے اندر دھنس گیا۔ نائم نے اپنے سر پر ہاتھ رکھ کر ایرانی قالین کو گھورا۔ اوئے زہیب، خدا کا خوف کر، اس قالین پر چلنے کے لیے مجھے اپنے پیروں پر ململ کا کپڑا باندھنا پڑے گا۔ اگر میری امی نے یہ صوفے دیکھ لیا تو وہ میری بہنوں کا جہیز بیچ کر بھی ایسا ایک تکیہ نہیں خرید سکیں گی۔ اوئے بہزاد، میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے باہر نکال، یہ صوفہ نہیں ہے، یہ دیسی گھی کا دلدل ہے۔ میں جتنا ہانپ رہا ہوں اتنا ہی اندر دھنستا جا رہا ہوں۔ سائم نے ہونک شکل بنائے کہا۔ بابر دیوار پر لٹکی ایک شیشے کی فانوس کو دیکھ کر ہنسا۔ اوئے زہیب، یہ جو تم نے چھت پر شیشے کا جھولا لٹکایا ہوا ہے، اگر ہم اس پر ابا جی کے پرانی رائفل کا ایک فائر کریں تو کیا شہر کے ڈی سی او کے گھر تک گرے گا؟ سبھی ہنس پڑے تھے۔ بہزاد نے اپنی بغیر سوئیوں والی گھڑی کو زہیب کے چمکتے ہوئے شیشے کی میز پر مارا۔ اوئے زہیب کے بچے، تیری ممی کا یہ محل اپنی جگہ، پر یہ بتا کہ یہاں چائے کے ساتھ بسکٹ ملیں گے یا ہم صرف اس شیشے کی میز پر اپنا گریس والا چہرہ دیکھ کر ہی واپس جائیں گے؟
اسی دوران صہیب کی ممی اندر داخل ہوئی، جن کے پیچھے ایک نوکر سفید دستانے پہنے چاندی کی ٹرے میں پیزا اور امپورٹنٹ جوس لے کر آ رہا تھا۔ ہیلو بوائز، صہیب مجھے ہمیشہ آپ لوگوں کے پنڈ ایڈونچرز کے بارے میں بتاتا رہتا ہے۔ اشان، آپ کی سائیکل کا ہینڈل اب کیسا ہے؟ اشان نے جیسے سائیکل کا ذکر ممی کے منہ سے بالواسطہ سنا، وہ صوفے پر بالکل سیدھا ہو کر بیٹھ گیا اور اپنی سب سے میچیور اور سنجیدہ آواز میں بولا، تھینک یو آنٹی، ہینڈل اب بالکل انٹرنیشنل معیار کے مطابق سیدھا ہو چکا ہے، بس اب دعا ہے کہ شہر کا موسم ہمارے موافق رہے تاکہ رشتہ پکا ہو سکے۔ سائم بیٹے نے پیزے کا پورا سلائس ایک ہی بار منہ میں دباتے ہوئے ممی کو دیکھا۔ آنٹی جی، اشان بھائی کی فکر نہ کریں، آپ بس شیف کو کہیں کہ 2 پیزا اور لے آئے، کیونکہ یہ پنڈ کے کمانڈوز اس چھوٹے سے مغلائی ٹکڑے سے سیر نہیں ہونے والے۔ زہیب نے اپنا سر پکڑ لیا اور انگریزی مکس اردو میں بلایا، او مائی گاڈ سائم، ممی کے سامنے تو ہائیجینک طریقے سے کھاؤ، تم پیزا کو ایسے نوچ رہے جیسے وہ چودھری صابر کی لاڈو بھینس کا چارہ ہو۔ پورے ڈرائنگ روم میں 6 کے 6 دوستوں کی کہکہے گونجے۔ زہیب کے مغلائی محل سے نکل کر یہ 6 دوست اپنی سائیکلوں کا جھنڈ لے کر سیدھے نائم کے گھر پہنچے۔ نائم کا گھر پنڈ کے بیچوں بیچ ایک پرانی گلی میں تھا، جہاں گھر کے باہر ہی 3 چارپائیاں بچھی تھیں، جن پہ رنگ برنگے ان کے گولے اور پراندے لٹک رہے تھے۔ نائم کے گھر کا ماحول ایسا تھا کہ وہاں ہر وقت کسی نہ کسی بہن کی فرمائش، مشین کی گھر گھراہٹ یا سلائی کڑھائی کا تذکرہ رہتا تھا۔ جیسے ہی 6 کے 6 دوست صحن میں داخل ہوئے، نائم نے چین کا سانس لیا کہ چلو آج وہ اکیلا نہیں ہے، بلکہ اپنے 6 کمانڈوں کے ساتھ قلعے میں داخل ہوا ہے۔ صحن کے وسط میں چھوٹی سٹولیں رکھی ہوئی تھیں اور دیوار کے ساتھ سلائی والی 4 مشینیں لگی تھیں، جہاں اس کی بڑی بہنیں کپڑے سی رہی تھیں اور پورا صحن کپڑے کے قطرنوں سے بھرا ہوا تھا۔ نائم نے باقی 5 کو صحن کے بیچ میں کھڑا کر کے فخر سے باجی کی طرف دیکھا۔ باجی دیکھو، آج میں اکیلا نہیں ہوں، پنڈ کے سارے جند ماہی میرے ساتھ آئے ہیں، اب مجھے پتیلہ لینے بازار مت بھیجنا۔ سائم صحن میں رکھی مٹی کی مٹکی میں سے بیسن کے لڈو خود ہی نکال کر کھا رہا تھا۔ ہاں باجی، نائم کو اب کوئی کام نہ بتانا، بلکہ بہزاد تو ذرا سلائی مشین کا ہینڈل سنبھال، اور صہیب تو اپنی ممی والی نفاست چھوڑ ذرا یہ پودینہ کچل تاکہ نائم کو آرام ملے۔ صہیب نے اپنے آئی فون کو دوپٹے کے قطرنوں سے بچایا۔ اوہ گاڈ سائم، یہ پودینے کی اسمیل بہت ان ہائیجینک ہے۔ نائم، تمہارا ہاؤس ہولڈ ماڈل تو بالکل سلائی سینٹر بن چکا ہے، یہاں فیس آئی ڈی کی جگہ سلائی کی سوئی کام کرتی ہے۔ تائی جی، نائم کی امی باورچی خانے سے بیلن ہاتھ میں لیے باہر نکلے اور 6 کے 6 لڑکوں کو دیکھ کر ہنسی۔ آ گئے پنڈ کے جند ماہی، نائم کے ابا تو شہر گئے، تم ذرا بیٹھا، میں تم سب لوگوں کے لیے دیسی گھی کے شکر والے پراٹھے بناتی ہوں۔ شکر کے پراٹھوں کا نام سنتے ہی سائم کی آنکھیں چمک اٹھیں اور نائم کا وہ گھر پل بھر میں دوستوں کی کہکہوں سے گونج اٹھا۔ اشان نے نائم کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ اور چلو نائم، بس بہت پس لیا تو وہ روز اکیلے، اب اپنی سائیکل نکال، آج پنڈ کی کچی سڑک پر فائنل ریس ہونی ہے اور تو ہمارے ساتھ فرنٹ لائن پر ہوگا۔ پراٹھوں سے انصاف کر کے وہ سبھی نائم کے گھر سے نکل پڑے۔ شام کے 5 بج چکے تھے۔ سورج بہڑ کے پرانے درخت کے نیچے پیچھے غروب ہو رہا تھا اور کچی سڑک پر مٹی کی ایک سنہری دھول اڑ رہی تھی۔ پنڈ کی اس تاریخی سڑک پر 6 سائیکلیں ایک لائن میں کھڑی تھیں۔ اشان کی سائیکل، جس کا ہینڈل اب چودھری کے پاور سے بالکل سیدھا اور چمکدار تھا۔ بابر کی سائیکل، جس پر ابا جی کا پرانا ملٹری پمپ بندھا ہوا تھا۔ بہزاد کی سائیکل، جس کا ہینڈل اب بھی تھوڑا ٹیڑھا تھا پر رم نیا تھا۔ صہیب کی امپورٹڈ سائیکل، جس کا گیئر پنڈ کی مٹی کی وجہ سے اٹک رہا تھا۔ سائم کی سائیکل، جس کے کریئر پر مٹھائی کا ڈبہ بندھا تھا۔ نائم کی سائیکل، جس کی ٹن ٹن والی گھنٹی پر اس کی بہن کا پراندہ بندھا ہوا تھا اور وہ پورے جوش میں پیڈل پر پیر رکھے کھڑا تھا۔ پنڈ کے اس تاریخی بہڑ کے درخت سے ذرا ہی فاصلے پر عائزہ کا خوبصورت روایتی سا گھر واقع تھا۔ جب بہڑ کے نیچے 6 دوستوں کا وہ مانوس اور تیز شور بلند ہوا تو عائزہ نے تجسس سے اپنے کوٹھے کی چھت پر چڑھ کر دیکھا۔ وہاں کا منظر بے حد دلکش اور ہنگامہ خیز تھا۔ وہ 6 سر پھرے جند ماہی، اشان، بہزاد، بابر، زہیب، سائم اور نائم، اڑاتی ہوئی دھول کے بیچ اپنی اپنی سائیکلیں سنبھالے ہینڈل پر مضبوط گرفت جمائے ایک دوسرے کو چیلنج کرتے ہوئے بس اب ریس لگانے ہی والے تھے۔ عائزہ چھت کی منڈیر سے ٹیک لگائے اپنے سفید دوپٹے کا پلو سنبھالتی ہوئی اشان کے سیدھے چمکتے ہینڈل اور دوستوں کی اس ٹولی کو دیکھ کر لبوں پر ایک پیاری سی مسکراہٹ سجائے کھڑی تھی۔ اشان نے جیسے ہی عائزہ کو دیکھا، اس نے اپنی قمیض کی آستین چڑھا دیے۔ بہزاد، اپنی بغیر سوئیوں والی گھڑی دیکھ، آج وقت کا فیصلہ سڑک پر ہوگا۔
बहजाद हवा में हाथ लहराते हुए 1 2 3 गो। 6 के 6 पागलों ने एक साथ पैडल मारे। कच्ची सड़क पर धुआं का ऐसा तूफान उठा कि ज़ुहैब का इम्पोर्टेड चश्मा मिट्टी से अट गया। पूरे पिंड में वही पुराना और मानूस शोर गूंज उठा। बाबर और बहजाद सबसे आगे थे, लेकिन साइम ने अपने वज़न का पूरा जोर पैडल पर लगाया तो इसकी साइकिल चिंगारियाँ छोड़ने लगी। नाइम अपनी बहन के परांदे वाली घंटी को मुसलसल बजाते हुए आशान के बराबर आ गया। ओए आशान, आशान भाई, आगे निकल, आयजा बाजी देख रही हैं, पिंड के 6 भाइयों की इज्जत का सवाल है। रेस का आखिरी मोड़ बोहड़ के दरख्त के पास था, जहाँ से ऊंची फासले पर आयजा खड़ी छत पर इन्हें देख रही थी। आशान ने आयजा के पास पहुँचते अपनी साइकिल के पेडल इतनी तेज़ मारे कि इसका सीधा हैंडल हुआ हवा को चीरता आगे निकल गया। उसने आयजा की तरफ देखकर एक संजीदा और दिलकश मुस्कुराहट उछाली। आयजा ने शर्माकर अपना मुंह चादर में छुपा लिया और खिलखिलाकर हंस पड़ी। एंड फिनिशिंग लाइन पर आशान की साइकिल सबसे पहले गुजरी, जबकि ज़ुहैब का गियर अटकने की वजह से वो सीधा सड़क के किनारे लगी गंदम की झाड़ियों में जा गिरा और इसका आईफोन गंदे पानी के हैंडपम्प के नीचे जा गिरा। आशान साइकिल की ब्रेक मारकर रोकते हुए हवा में चप्पल लहरा कर चीखा, ज़ुहैब, मैंने कहा था। मॉम, माई एक्सपेंसिव आईफोन इज़ ड्राउंड इन द डर्टी वाटर। अब जाओ, मम्मी को लाइव लोकेशन भेजो। सब अपनी अपनी साइकिलें छोड़कर पागलों की तरह हंस रहे थे। शाम के साथ गहरे हो चुके थे और पिंड के आसमान पर पहली बारीक सी चांद की लकीर नमूदार हो रही थी। ज़ुहैब झाड़ियों से मिट्टी झाड़ता हुआ निकला। साइम मिठाई के डब्बे पर झपट पड़ा और नाइम अपनी साइकिल की परांदा वाली घंटी बजाता आशान के पास आकर खड़ा हो गया। आयजा अपनी कज़न के साथ घर से निकलकर बोहड़ के दरख्त के करीब आई। आशान ने जैसे इसके कदमों की आहट सुनी, उसने फ़ौरन अपने कुर्ते की आस्तीन सीधे किए और बालों में हाथ फेर कर बिल्कुल अपनी संजीदा और मैच्योर हीरो की तरह खड़ा हो गया। आयजा इसके पास आकर रुकी। उसकी आंखों में आशान की जीत की खुशी और इन दोस्तों की मस्ती देखकर एक दिलकश चमक थी। मुबारक हो आशान साहब, आज तो तुम्हारा हैंडल वाकई हवा से बातें कर रहा था। मुझे तो लगा था तुम ज़ुहैब के साथ ही झाड़ियों की नज़र हो जाओगे। शुक्रिया आयजा, झाड़ियों में वो जाती हैं जिनकी नज़रें रास्ते पर हों। मेरी नज़रें तो अपनी मंजिल पर थीं, और जहाँ मंजिल इतनी खूबसूरत हो वहाँ आशान कभी रास्ता नहीं भूलता। आयजा ने शर्माकर अपना सफ़ेद दुपट्टा चेहरे पर थोड़ा और आगे कर लिया। तुम्हारी ये संजीदा बातें ना किसी दिन सचमुच मुझे यकीन दिला देंगी। आशान मुस्कुराया। यकीन ही तो है सब कुछ आयजा, अब बस घर वालों के आने का इंतज़ार करें। अभी आशान इन खूबसूरत रोमानवी और प्यारे लम्हे के शहर में डूबा हुआ आयजा का चेहरा देख ही रहा था कि पीछे बैठे 5 शैतानों ने, जिनमें नाइम अब फ्रंट लाइन पर शामिल था, आशान को बिल्कुल अकेला पाकर अपने गले फाड़ दी। साइम ने लड्डू हाथ में पकड़ा। नाइम ने अपनी साइकिल की घंटी ज़ोर से बजाई और 5 ने मिलकर एक साथ सड़क पर नारा मारा, जिंद माही साइकिल ते तुरिया जावे, ओ लगदे भाग जदों लगदे भाग ते बनदी जोड़ी, गाँव शगना वारे दी कोड़ी, और जिंद माही रहन दे झूठे लारे, तेरी मुठियां दे मोरे हारे, मुहब्बतां सच्चियां जे दिल वसाईए, सच्चे सजन भी ओदों कमाइए। आयजा खिलखिलाकर हंसी। आशान का वो सारा मैच्योर फ़लसफ़ा एक सेकंड में हवा हो गया। उसने गुस्से से तप कर पीछे देखा, अपनी चप्पल उतारी और साइम और नाइम की तरफ लपका। ओए कमीनो, नाइम, तू भी इनके साथ मिल गया है। तुम कमीने मेरी ज़िंदगी के सबसे प्यारे सीन का कोरमा बनाए बगैर बाज नहीं आ सकते। साइम, तो ये लड्डू अपने मुंह में ठूंस ले, वरना मैं ये ज़ुहैब का गंदा आईफोन तेरे पिज़्ज़ा के अंदर फिट कर दूंगा। शाम की उड़ती हुई सुनहरी मिट्टी में 6 के 6 दोस्त एक दूसरे के पीछे साइकिलें लिए, चप्पलें हवा में लहराते हुए कह लगाते भाग रहे थे। रात के 2:30 बजे का वक्त था जब पूरे पिंड पर मौत जैसी खामोशी तारी थी। अचानक पिंड पंगापुर के कच्ची गलियों में एक साई ने तेज़ी से दौड़ना शुरू किया। ये बहजाद था, जिसके हाथ में कबाड़ की कोई तार और चेहरा खौफ से पीला था। पिंड के चौक में मुल्हका पिंड वाले लड़कों ने लड़ाई झगड़ी हो गई थी और अब कमांडो को इकट्ठा करना फ़र्ज़ बन चुका था। बहजाद सबसे पहले आशान के घर की दीवार फलांग अंदर दाखिल हुआ, जो अपने दलान की चारपाई पर सोया हुआ ख्वाबों में हरा दुपट्टा उड़ने के मंजर देख रहा था। बहजाद ने इसका मुंह दबाकर झंझोड़ा, ओए उठ आशिक़े नामुराद, चौक में पंगा हो गया, जल्दी चल। आशान ने घबरा कर आंखें खोली, साइकिल की चाबी उठाई और बिना चप्पल के ही दीवार कूद गया। फिर ये दोनों भागते हुए साइम के घर पहुँचे। साइम अपने अब्बा की दुकान के पीछे वाले कमरे में सोते हुए भी मुँह जला रहा था। आशान ने उसके सरहाने पड़ी मिठाई की खाली प्लेट खड़काई तो वो हड़बड़ा कर उठा। ओए
सहरी का वक्त हो गया क्या? फैजाद ने इसका गिरेबान पकड़ा। सहरी की औलाद, बाहर पिंड के चौक में उधम मचा है, जल्दी चल। साइम ने उठते ना साथ ही नान खताई का आखिरी टुकड़ा मुंह में ठूंसा और इसके साथ हो दिया। वहाँ से ये तीनों नाइम के घर पहुंचे। नाइम 12 बहनों के दुपट्टों के थान के पीछे दबा सो रहा था। जैसे अशान ने उसे उठाया, नाइम रोने वाली शक्ल बनाई। खुदा के लिए मुझे बख्श दो, सुबह बाजी की मैचिंग लानी है। साइम ने उसे घसीटा। मैचिंग को गोली मार, बाहर पंगा चल रहा है। जुहेब का घर पिंड से बहुत दूर था, इसलिए इस मम्मी डैडी अंग्रेज़ को छोड़ने का फैसला हुआ, क्योंकि वहाँ तक जाने में दूसरी पार्टी पिंड फतह कर लेती। अब पारी थी उनके सबसे बड़े हथियार की। बाबर पहलवान। ये चारों भागते हुए बाबर के घर पहुंचे। बाबर सहन में भैंसों के बाड़े के पास खालिस देसी घी के परांठों के नशे में सिर्फ एक सफ़ेद बुनियान और तोहमत बांधे घोड़े बेचकर सो रहा था, और इसके खराटों से बाड़े की टीन की छत हिल रही थी। असूल के मुताबिक उसे आराम से उठाना नामुमकिन था। अशान और फैजाद ने पाँव पकड़े, साइम और नाइम ने बाजू। चारों ने मिलकर एक ज़ोरदार झटका दिया और बाबर सीधा चारपाई से नीचे ज़मीन पर आ धमका। बाबर ने आंखें मलते हुए गुस्से से देखा। ओए कमीनों, ये क्या बदतमीज़ी है? मुझे लगा चौधरी की भैंस ने लात मार दी है। भैंस की दुम, पहाड़ चौक में दूसरे पिंड के मलंगों ने हमारे लड़कों को घेर लिया। चल जल्दी, फैजाद ने हैंक कर कहा। बाबर ने अपना बड़ा सा हाथ हवा में लहरा। अच्छा रुके, मुझे कमीज़ तो पहन लेने दो कमीनों, ऐसे ही नंगे जाऊंगा क्या? नाइम ने इसका हाथ पकड़कर आगे खींचा। नहीं भाई, कमीज़ पहनने का वक्त नहीं है, और सारा पिंड इकट्ठा करके लाएंगे तो ऐसे ही चल। बाबर ने ज़बरदस्ती रुकने की कोशिश की। और मेरी कमीज़ तो दो, कोई इज्जत है मेरी पिंड में? अकेली बुनियान में बदमाशी दिखाऊंगा? मगर आशान और साइम ने उसकी एक न सुनी और इसे दोनों बाजुओं से जकड़कर अकेली बुनियान और तोहमत में घसीटते हुए गली में ले आए। बाबर रास्ते भर इन्हें गलीज़ किस्म की देसी गालियाँ और कोसने देता रहा था। तुम्हारियाँ यारियाँ उल्टी टंगे, कमीनों तुम्हारे पंगे मेरी बुनियान की नज़र हो गए। जब ये फ़ौज चौक में पहुंची तो वहाँ पिंड के 6-7 लड़के लाठियाँ लहरा रहे थे। माहौल गर्म था और गालियाँ चल रही थीं। बाबर को देखते अशान ने नारा लगाया, लो भाई, हमारा पहलवान आ गया। बाबर ने गुस्से से अपनी बुनियान ऊपर चढ़ाई, क्योंकि इसके पास अब इज्जत बचाने का यही तरीका था। वो सीधा लड़ाई के बीच में घुस गया। एक लड़के ने लाठी लहराई, जो सीधा बाबर के चौड़े मोढे पर आकर लगी। ओए भैंस की आंख, बाबर चिल्लाया। उसने बीच बचाव कराने के लिए दोनों पार्टियों के लड़कियों को हाथी की तरह बाजुओं में जकड़ लिया। और बस करो, रुक जाओ बदबख्तों। बाबर बीच में खड़ा होकर सबको दूर धकेल रहा था, मगर अंधेरे अफरा तफरी में दाएं बाएं से पड़ने वाले 2-3 मुक्के और डंडे खुद बाबर के सर और पेट में फिट हुए गए। अशान और बहसाद पीछे खड़े होकर ईंटें उठा रहे थे, जबकि साइम चौक के खोखे के पीछे छुपकर पापड़ का पैकेट ढूंढ रहा था। बाबर ने गुस्से से तकड़े लड़के को उठाकर ज़मीन पर पटका तो लड़ाई एकदम रुक गई। दूसरी पार्टी वाले बाबर का जुस्सा और इसका गुस्सा वो देखकर दुम दबाकर भाग खड़े हुए। जब माहौल ठंडा हो गया तो बाबर चौक के थड़े पर बैठ गया। उसकी सफ़ेद बुनियान पर मट्टी लगी हुई थी और वो अपनी पीठ सहला रहा था। उसने गुस्सीले बर्बाद की तरह आशान और बहसाद को देखा, जो दूर खड़े दांत निकाल रहे थे। बाबर ने हाँफते हुए कोसना शुरू कर दिया। कमीनों, खबीसों, तुम्हारी आजकल और तुम्हारे पंगों के चक्कर में मैं सुबह पिंड में मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहा। एक तो सोते से उठा लाए, कमीज़ तक नहीं पहनने दी, ऊपर से सारी मार भी मैंने ही खाई। अगली बार पर कोई पंगा हुआ ना तो मैंने खुद चौधरी के चमड़े की चप्पल से तुम सबकी हड्डियाँ तोड़नी है। साइम कोके के पीछे से मुंह मारते हुए निकला। चलो यार, अब पंगा ख़त्म हो गया तो कोई चाय पराठा हो जाए, बाबर भाई की बुनियान के नाम। बाबर ने चप्पल उठाकर साइम की तरफ फेंकी। मामला ठंडा होते और बाबर का गुस्सा दे बाकी सब कहके लगाते वापस भाग खड़े हुए थे। पिंड की हदूद से बाहर निकलकर जब सब लड़के हंसते हुए अपनी अपनी राह लेने लगे तो आशान, जो बाबर की वजह से पहले ही तपा हुआ था क्योंकि उसने लाइब्रेरी के पास उसकी लव स्टोरी का सत्यानाश किया था, तेज़ी से आगे बढ़ा। उसने बाबर का बाजू ज़ोर से खींचकर उसे रोका। यार बोबी, रुक, तुझसे काम है। बाबर ने चौंक कर उसे देखा। आशान ने इधर उधर देखकर धीरे से कहा, यार मुझे आयज़ा के घर जाना है। यह सुनते ही बाबर उछल पड़ा। और नामुरादा, मरना है तो अकेला मर। इस वक्त तुझे पिंड वालों से सोटे खाने का शौक़ चढ़ाया है और साथ में मुझे भी इस सिंगल बनव्यान में पटवाएगा कमीने। आशान ने मिन्नत भरे लहजे में इसका बाजू हिलाया। नहीं, मुझे मालूम है, इस वक्त वो छत पर होगी और वो अपनी कज़न के साथ वहाँ सोती है।
यार आज रोज़ डे है ना, और कॉलेज में वक्त ही नहीं मिला मुझे ये फूल देना है उसे। ये कहकर अशान ने अपने कुर्ते की जेब से एक फूल निकाला जिसका हुलिया देखकर ही लग रहा था कि वो आधा मुरझा चुका है। अशान शर्मिंदगी से मुस्कुराया। बड़ी मुश्किल से गामे पहलवान के बागीचे से तोड़ कर लाया। इसने तो तकरीबन मेरा इनकाउंटर ही कर दिया था। बाकी कमीने सुनते तो मेरी मिट्टी पलीद कर देते, इसलिए इनसे नहीं कहा। चलना यार, चलना बॉबी। बाबर भी अपनी जगह पर बड़ा पंगेबाज था। अशान की हालत देखकर उसने एक धीमी सी शरारती हंसी हंसी। चल फिर, तेरी महबूबा का कोठा फंग लांगने में तो मुझे भी बड़ा मज़ा आएगा। क्या पता इसकी कज़न मुझे देखकर मुझ पर ही लट्टू हो जाए। दोनों ने एक दूसरे को देखा और पिंड की कच्ची सड़क पर हो लिए। रात के इस पहर पिंड की कच्ची सड़क पर निकलते इनका सामना पिंड के सिक्योरिटी गार्ड यानी आवारा कुत्तों से हो गया। एक मोटा काला कुत्ता सड़क के बीचों बीच सोया हुआ था। पापा ने दबे पाँव गुजरना चाहा, मगर अशान का पाँव एक सूखी लकड़ी पर आ गया। चटक की आवाज़ हुई। कुत्ते ने फ़ौरन आंखें खोली और धीमी से गुर्राहट छोड़ी। पापा ने वहीं रुककर कुत्ते को मुक्के दिखाए। और शेर खान, चुप कर जा, चौधरी का बेटा सादा, भी पंगा मत ले। दोनों दीवारों के साथ लगकर सांसें रोककर कुत्तों को चकमा देते हुए आगे बढ़ गए। आयजा का घर बोहड़ के पुराने दरख्त से ज़रा ही फासले पर पिंड के आखिरी नुक्ते पर था। वो पूरे पिंड में एक ऊंचा, पक्का और खूबसूरत घर था, मगर अशान भी कहाँ कम था। चौधरी का बेटा था, आखिरी हद तक जाने का हौसला रखता था। दोनों चोरी छुपे दीवार के पास पहुँचे। अशान ने बाबर के चौड़े कंधों पर पैर रखा और दीवार फलांग कर छत की तरफ बढ़ गया, मगर बाबर नीचे ही रुक गया। वो अपनी बुनियान को देखकर खुद को कोसने लगा। हाँ, काश मैंने कमीज़ पहन ली होती तो आज भी मैं उसकी कज़न के सामने हीरो बन जाता। अब इस नंग धड़ंग हालत में जाकर अपनी इज्जत का मज़ीद कचरा नहीं करूँगा। वो नीचे ही पहरा देने के लिए रुक गया। दीवार पर चढ़ते और रगड़ खाते वक्त अशान की जेब में मौजूद इस इकलौते फूल की मज़ीद हालत खैर हो चुकी थी। जैसे अशान ने छत पर कदम रखा, आयजा चौंकी। वो और उसकी कज़न जल्दी से अपना दुपट्टा सीधा करते हुए उठ खड़ी हुई। आयजा ने घबरा कर उसे देखा। तुम यहाँ इस वक्त? पिटने का इरादा है क्या तुम्हारा? अशान ने हामते हुए इन दोनों के हाथ आगे किए। बस बस 2 मिनट रुक जाओ, बस 2 मिनट, मैं ये देने आया था। उसने जेब में हाथ डाला और वो फूल निकाला, मगर इस फूल में सिर्फ 2-4 पत्तियां ही बाकी रह गई थी और बाकी सारा फूल इसकी जीभ के अंदर ही टूट कर बिखर गया था। अशान ने जब इस मजलूम डंडी को देखा तो अपना सर पकड़ लिया। तिफ है मेरी किस्मत पर, 1-2 तोड़ लेता तो आज चौधरी के बेटे की इज्जत बच जाती। आयजा इसकी मासूमाना और मज़ाक़ खेज़ हालत देखकर अपनी हंसी ना रोक सकी। वो हंसती हुई अशान के करीब आई। उसके हाथ से वो टूटा हुआ फूल और जेब से बाकी बचियाँ पत्तियाँ भी ली और हया से शर्मा गई। आयजा इसकी मुस्कुराहट को देखकर अशान की हिम्मत एकदम 1000 गुना बढ़ गई थी। वो टूटे फूल का सारा दुख भूलकर उसके चेहरे पर सदके जा ही रहा था कि अचानक नीचे से कुत्तों के ज़ोरदार भौंकने और किसी के गिरने की आवाज़ हुई। अशान ने फ़ौरन आयजा को देखा। लगता है नीचे मेरा यार नामदार पर कुत्ता फौज ने हमला कर दिया। अगर हम जिंदा बच गए तो कॉलेज में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़। आयजा इसकी इस हड़पड़ाहट पर लोटपोट हो गई। आशान ने जल्दी से दीवार फलांगी और नीचे आया। नीचे उतरते इसको वो दूर अंधेरे में बॉबी एक कुत्ते के आगे आगे गोल दायरे में भागता हुआ नजर आया। ओए देसी टोमी, खुदा का खौफ कर, मैं कोई हड्डी नहीं हूँ। मुझ गरीब पर क्यों अपनी फोर्स इस्तेमाल कर रहा है? आशान अपनी हंसी दबाता हुआ बॉबी के पीछे भागा और दोनों कुत्तों से बचते बचाते पगडंडियों पर दौड़ते हुए वापस पिंड के अंदर दाखिल हो गए। पिंड के महफूज इलाके में आते ही बाबर ने आशान को गर्दन से धर लिया। ओए आशिक के बच्चे, तेरी इस अधूरी लव स्टोरी के चक्कर में आज पिंड का हर कुत्ता मेरी देसी पहलवानी का साइज़ ले रहा था। अगर वो कुत्ता मुझे काट लेता तो मैंने गाँव में पहलवान से तेरा एनकाउंटर कर देना था। शर्म नहीं आई तुझे? एक मुरझाए हुए फूल के लिए मुझे सिंगल बुनियाद में पिंड का रनर बना दिया। बाबर गुस्से में आशान की पीठ पर अपने पहलवानी मुक्के जमा रहा था, मगर आशान को इन मुक्कों का कोई दर्द महसूस नहीं हो रहा था। वो बाबर की सलावातें सुनते हुए भी आयजा का वो मुस्कुराता हुआ चेहरा याद करके पागलों की तरह हंसे जा रहा था, और आशान को यूं हंसता हुआ देखकर बाबर ने तंग आकर अपना सर पीट लिया। आशान को यूं मार खाने के बाद भी पागलों की तरह हंसता देखकर बाबर ने गुस्से और बेबसी से आसमान की तरफ देखा, फिर उसके कंधे पर एक हल्का सा मुक्का मारा। तेरी इस मजनू मार का हंसी को देखकर लग रहा है कि भाभी ने तेरे इस मुरझाए हुए फूल को कबूल करके तेरी किस्मत का बुलबुल सचमुच जगा दिया है। पर याद रखी, अगली बारी जे कुत्ते मेरे पीछे पे तो मैं तेरी आयजा दे अगे तेरा जनाजा काट देना। वो भी तब कर बोला तो आशान का कहकहा मज़ीद बुलंद हुआ।
साइम के पिंड के पुराने चौक में बोर के दरख्त के तले बिछी टूटी हुई चारपाई पर नीम दराज था। दोपहर की तपती धूप पिंड के कच्चे रास्तों पर नाच रही थी, मगर साइम इन सबसे बेनियाज। एक हाथ में गुड़ वाली रोटी का आखिरी नवाला दबाए दूसरे हाथ से मक्खियाँ उड़ा रहा था। चेहरे पर मसलूमियत ऐसे थी जैसे पूरे पिंड का कहर इसी के घर उतरा हो। बहजाद अपनी पुरानी साइकिल पर चिड़चों की आवाज़ निकालता हुआ वहीं आकर रुका। साइकिल को दरख्त के तने से टिकाते हुए उसने साइम को घूरा। ओए खाबू, मट्टी के माधो की तरह यहाँ क्यों ढेर है? और ये तेरे हाथ में क्या है? अभी 2 घंटे पहले तो तूने चाचे की दुकान से बिस्किट का पूरा डब्बा उड़ाया था। साइम ने गुड़ वाली रोटी का नवाला मुंह में ठोंसा और एक लंबी ठंडी आ पड़ी। यार बहजाद, बिस्किट तो हज़म भी हो गए। ये तो दिल को तसल्ली देने के लिए रोटी तंदूर की रोटी पर गुड़ रख कर खा रहा हूँ। असल मसला रोटी का नहीं, घर के हालात का है। क्यों, खैरियत तो है? चाचा जी ने फिर बैठक से निकाल दिया है? बहजाद ने चारपाई के कोने पर बैठते हुए पूछा। अब इसके लहजे में मजाक के साथ साथ एक दोस्त वाली संजीदगी और फिक्र भी आ रही थी। नहीं यार, काश वो निकाल देते, साइम ने रोटी निगलते हुए कहा। घर में पिछले 3 घंटे से जंग का माहौल है। वो जो हमारी कपड़े धोने वाली सिंगर बॉडी मशीन है ना, इसका टाइमर अंदर से चटक गया है। अम्मी ने सुबह से कपड़े भिगोए हुए हैं, अब वो साबुन वाले पानी में पड़े सड़ रहे हैं। अम्मी गुस्से में लाल पीली होकर बैठी और उन्होंने साफ कह दिया कि जब तक शहर जाकर एक इलेक्ट्रिशियन को साइकिल पर बिठा कर नहीं लाता, रात का चूल्हा नहीं जलेगा, ना रोटी बनेगी और ना ही चाय। साइम ने हसरत से आसमान की तरफ देखा। यार बहजाद, तू जानता है ना, इस कड़कती धूप में शहर जाना, फिर इस नखरेबाज दुकानदार के तलवे चाटना, और सबसे बड़ी बात, अगर रात को रोटी ना मिले तो मेरा क्या बनेगा? मैं तो भूख से खुश खा जाऊंगा। बहजाद कुछ देर खामोश रहा। पिंड के गरीब और मुतवसत घरानों में ऐसी छोटी छोटी मशीनरी का ख़राब होना कितना बड़ा मसला बन जाता था, वो अच्छी तरह जानता था। माएँ तपती दोपहरों में कपड़े धोती थी और इलेक्ट्रिशियन के चक्रों में पूरे घर का बजट और सुकून हिल जाता था। बहजाद ने साइम के कंधे पर मजबूती से हाथ रखा। उसकी आंखों में एक संजीदा चमक उभरी। और इस साइमे, तूने अपने इस भाई को मरा हुआ समझा है? जब तक पिंड में बहजाद जिंदा है, किसी मुखलिस का यार का चूल्हा बंद नहीं हो सकता। उठ, औजार उठा और चल मेरे साथ। साइम ने डरते डरते बहजाद को देखा। ओए जैदी, मुझे याद है पिछली बार तूने रहमा के घर का वाटर पंप ठीक किया था तो अगले 2 दिन तक उसके नलके से पानी के साथ करंट निकल रहा था। खाला तोबा तोबा कर रही थी। बहजाद ने हंसकर इसके सर पर चक्कर लगाई। ओए, वो बस तारें उल्टी जुड़ गई थी। साइंस में ऐसे छोटे मोटे तजर्बात होते रहते हैं। तो चल तो सही। जब ये दोनों साइम के कच्चे सहन में पहुंचे तो मंजर वाकई संजीदा था। साइम की अम्मी पिघलते हुए पसीने में शराबोर एक जलती हुई बाल्टी के पास बैठी कपड़े हाथ से निचोड़ रही थी। उनके चेहरे पर थकन और बेचारगी वाज़ेह थी। पिंड की औरतों के लिए मशीन का ख़राब होना किसी मुसीबत से कम नहीं होता था। बहजाद ने सहन में कदम रखते अपना तौलिया कंधे पर डाला। अस्सलाम वालेकुम खाला जी, आपकी इस धूप में जान हल्कान कर रही हैं। ये खाबू नालायक किस दिन काम आएगा? खाला ने साइम को घूरा। ये आएगा काम? इसका बस चले तो ये वॉशिंग मशीन को भी बिस्किट समझ कर खा जाए। मैंने कहा था शहर से बंदा लेकर आ, ये तेरे साथ उल्टा औजार उठा कर आ गया है। खाला जी, शहर का बंदा आपसे 500 रुपये मजदूरी देगा और टाइमर के अलग पैसे खाएगा। आप अपने इस बेटे पर भरोसा रखें, बहजाद ने इंतहाई संजीदगी और एहतराम से कहा। बहजाद ने प्लास और टेस्टर संभाला और वॉशिंग मशीन का ऊपरी प्लास्टिक का हिस्सा खोल दिया। साइम इस दौरान किचन के चक्कर लगाकर एक पक्का हुआ अमरूद ढूंढ लाया था और दीवार से टेक लगाकर उसे बड़े शौक से कतर रहा था, जैसे कोई लाइव मैच देख रहा हो। बहजाद ने मशीन का अंदरूनी हिस्सा देखा। टाइमर की प्लास्टिक की गरारियाँ अंदर से पिघलकर टूट गई थी। उसने गहरा सांस लिया। खाला जी, बात सच्ची तो ये है कि टाइमर बिल्कुल ख़त्म है। नया टाइमर शहर से ही मिलेगा। खाला का चेहरा लटक गया। मैं तो पहले ही कह रही थी। लेकिन बहजाद ने उंगली उठाई। टाइमर का काम क्या होता है? सिर्फ बिजली का करंट आगे पहुंचाना। हम टाइमर को बाईपास कर देते हैं। तब था तो वो भी एक नंबर का जुगाड़ लगाए बगैर कहाँ सरता था इसका। बहजाद ने प्लास से टाइमर की 2 बड़ी तारें, फेस और न्यूट्रल की मेन लाइंस काट कर बाहर निकाली। अब अगर इन दोनों तारों को नंगा आपस में जोड़ा जाता तो मशीन चल पड़ती, लेकिन नंगी तारें रखना मौत को दावत देना था। बहजाद ने साइम को आवाज़ लगाई। ओए खाबू, अमरूद बाद में खा लेना, अंदर बैठक में जा।
وہ جو پرانا بجلی کا بورڈ اتارا تھا نا پچھلے مہینے، اس میں ایک چٹا آن آف کرنے والا بٹن لگا ہوگا، وہ کھاڑ کر لا جلدی، اور ساتھ میں لکڑی کی چھوٹی پٹی اور ڈبل ٹیپ بھی۔ سائم امرود کا آخری حصہ منہ میں دبا کر بھاگا اور 2 منٹ میں ایک دھندلا پرانا بجلی کا بٹن اور لکڑی کا ٹکڑا لے آیا۔ بہزاد نے کمالی صفائی اور مہارت سے تاروں کے سرے چھیلے اور انہیں سام بٹن کے ساتھ اندر پیچکس سے ٹائٹ کر دیا۔ پھر اس بٹن کو لکڑی کی پٹی پر کیل سے ٹھونکا اور اس پوری ایجاد کو واشنگ مشین کے اوپری حصے پر ڈبل ٹیپ کی مدد سے مضبوطی سے چپکا دیا اور آخر پر تھوک سے ٹیپ پر مہر لگا دی۔ تھوک لگائے بغیر اس کا کوئی جگاڑ سرے نہیں لگتا تھا۔ اب منظر یہ تھا کہ اس جدید دور کی واشنگ مشین پر کوئی راؤنڈ ٹائمر نہیں تھا، بلکہ دیوار پر لگنے والا عام دیسی چٹا بٹن لگا ہوا تھا جس پر سائم نے انگلی سے مٹی صاف کی تھی۔ بہزاد نے سائم کی امی کی طرف دیکھا۔ خالہ جی، اب اللہ کا نام لے کر سوئچ بورڈ میں لگائیں۔ خالہ نے ڈرتے ڈرتے تار بورڈ میں لگائی۔ بہزاد نے مشین پر لگے اس دیسی بٹن کو ٹک کر کے دبایا۔ واشنگ مشین کا چکر گھوما اور پوری طاقت سے چل پڑی۔ پانی کے جھاگ اچھلنے لگے۔ خالہ کے چہرے پر جو یکدم خوشی اور اطمینان کی مسکراہٹ آئی وہ دیکھنے لائق تھی۔ ان کی بڑی مشکل آسان ہو گئی تھی۔ انہوں نے دعا دیتے کہا، جا تو امان پائے پتر، تو نے تو میرا بڑا مسئلہ حل کر دیا۔ شہر جاتی تو پورا دن بھی جاتا اور پیسے بھی۔ بہزاد نے فخر سے اپنی کالر سیدھی کی اور سائم کی طرف دیکھا۔ لو جی خالہ جی، اب 15 منٹ کا انتظار کرنے کی بھی ضرورت نہیں۔ جب کپڑے دھل جائیں اس بٹن کو پنڈ کی بیٹھک کے بلب کی طرح آف کر دینا۔ خالہ ہنس پڑی اور سائم کو کونی ماری۔ اور سائم، اب کھڑے کھڑے میرا منہ کیا دیکھ رہا ہے؟ جب آ کر کسی سے جو مٹی کے گھڑے میں شکر پارے رکھے نا، وہ نکال اور بہزاد کے لیے گڑ والی چائے بنا۔ شکر پاروں کا نام سنتے ہی سائم کے چہرے پر رونق آ گئی۔ اس نے امرود کی گٹلی پھینکی، بہزاد کے گلے میں بازو ڈالا اور آہستہ سے بولا، او یارا، سچی کہہ رہا ہوں، تیرا یہ جگاڑو دماغ نہ ہوتا نا تو آج میں بھوکا مر جاتا۔ چل اب شکر پارے آدھے آدھے کریں گے، پر چائے کا پہلا کپ میرا ہوگا۔ بہزاد ہنس پڑا اور دونوں یار صحن میں لگے نیم کے درخت کے چھاؤں تلے بیٹھ گئے۔ کالج کا پورا دن کسی سزا کی طرح گزرا تھا۔ سبھی لڑکے سنجیدگی کے لباس اوڑھ کر اب بری طرح تھک چکے تھے۔ لیکچرز کی بھرمار اور پروفیسروں کی خشک گفتگو سن سن کر سب کے دماغوں کا دیسی فیوز اڑ چکا تھا۔ چھٹی کا گھنٹہ بجنے میں لڑکوں نے ایسے سکون کا سانس لیا جیسے کوئی قیدی رہا ہوا۔ کالج سے نکلتے وقت جیسے ہی سب باہر آیا، عشان نے دھیرے سے بہزاد کے کان میں کہا، تم لوگ چلو، میں ذرا لائبریری کی طرف سے ہو کر آتا ہوں، ایک کتاب واپس کرنی ہے۔ باقی پانچوں ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرائے۔ پنڈ کے لوگ ان 6 یاروں کی شرارت اور ادھم سے تنگ آ کر انہیں پنگا پلٹن کہتے تھے، اور یہ پلٹن اپنے اس ناشے کے نامراد کی کتابی محبت سے اچھی طرح واقف تھے۔ لائبریری کے برآمدے میں دھوپ کی ایک سنہری کرن اس کے چہرے پر پڑ رہی تھی۔ وہ لال رنگ کا دوپٹہ اوڑھے، ہاتھ میں کچھ نوٹس تھامے سہیلیوں کے ساتھ کھڑی تھی۔ عشان کی سائیکل کا ہینڈل یہاں بھی اس کے دل کی طرح اسی طرف مڑ گیا۔ عشان نے دھڑکتے دل کے ساتھ دور سے ہی اسے دیکھا۔ لڑکی نے جیسے ہی مڑ کر دیکھا، اس کی نظریں عشان کی دیوانہ وار تکتی آنکھوں سے ٹکرائیں۔ اس کے لبوں پر ایک ہلکی سی معصوم سی مسکراہٹ ابھری اور اس نے حیا سے اپنا لال دوپٹہ تھوڑا اور آگے کر لیا۔ عشان کا دل چاہا کہ وہ یہیں کھڑے کھڑے اپنی کھٹارا سائیکل کی گھنٹی بجا کر بلند آواز میں جند ماہی ٹپا شروع کر دے، مگر وہ ابھی اس کے پاس جانے کی ہمت جمع کر ہی رہا تھا کہ اچانک سے پیچھے سے ایک بھاری جانی پہچانی آواز آئی، اوے عاشق نامراد، بھابھی کو دیکھنا بند کر، آگے بڑا تگڑا مشن ہے۔ یہ بابر پہلوان تھا جس نے عشان کو پیچھے سے گردن سے دبوچ لیا تھا۔ عشان کی خوبصورت لو سٹوری کا ستیہ ناش ہو چکا تھا، اور پنڈ کی یہ پنگا پلٹن اسے زبردستی گھسیٹتے ہوئے کالج کے گیٹ سے باہر لے آئی۔ پنڈ کی طرف بڑھتے ہوئے بہزاد نے اپنی پلٹن کا نیا سائنسی مشن کھولا۔ مشن تھا چاچا شیدہ۔ چاچا شیدہ پورے پنڈ کا سب سے چڑچڑا، خوسیدہ اور خط کھسکھانا بوڑھا تھا، جو ہر وقت کسی نہ کسی کو کٹیا دینے کے چکر میں ہاتھ میں بیلچا یا لٹھ لیے گھومتا تھا۔ پنڈ کا کوئی بچہ اس کے گھر کے سامنے گزرتا تو وہ اسے بھی گالی دے کر بھگاتا، اور اس پنگا پلٹن سے تو چاچا کو جانی دشمنی تھی۔ چاچا شیدہ اپنے تالاب کے کنارے لگے آم کے باغ کے باہر لکڑی کے کھوکھے کے سائے میں مٹی کے بڑے مٹکوں میں خالص گائے کے دودھ سے بنی دیسی کلفیاں جما کر بیچنے کی تیاری کر رہا تھا۔ یہ کلفیاں اس نے شام کے میلے کے لیے بڑی محنت سے تیار کی تھی۔ بہزاد نے سائیکل روکی، اور سائم دیکھو، چاچا نے کلفیوں کا مٹکا بھرا ہوا ہے۔ سائم کے منہ سے لال رپکنے لگی۔ او یار، کالج کی پڑھائی سے میری بھوک چمک گئی ہے، اگر وہ مٹکا مل جائے تو مزہ آ جائے۔
انگریز بابو ظہیر نے چہرے پر سنسکرین لگاتے سب کو دیکھا۔ اور تم لوگ پاگل ہو کیا؟ شیدے کا غصہ بہت ہائی لیول کا ہے، وہ ہمارا فیس خراب کر دے گا۔ بابر پہلوان نے بازو اچھالے۔ تم چھیڑو بس اسے، پیچھے میں کھڑا ہوں۔ یہ طے ہوا کہ نائم معصوم بن کر چچا کو باتوں میں لگائے گا۔ نائم ڈرتے ڈرتے چچا کے پاس گیا۔ چاچا جی، وہ میری باجی نے پوچھا ہے کہ کلفی میں پستے اصلی ہیں یا پھر ہری مرچ پیس کر ڈالی ہے۔ چاچا شیدے کا پارا ایک دم 14ویں آسمان پر پہنچ گیا۔ اس نے لاٹ اٹھائی۔ اوئے 12 بہنوں کے خادم، تیری یوں جرت! رک، میں تجھے بتاتا ہوں پستہ کیا ہوتا ہے۔ چاچا جیسے ہی نائم کے پیچھے لپکا، آشان اور پہزاد نے اپنی سائیکلیں آگے بڑھائیں۔ سائم نے لپک کر کلفیوں کا بڑا مٹکا اٹھانے کی کوشش کی، مگر مٹکا وزنی تھا اور سائم کا پاؤں چاچا کے تالاب کی گیلی مٹی پر پھسل گیا۔ ڈرم! سائم مٹکے سمیت زمین پر گرا۔ مٹکا ٹوٹا اور چاچا شیدہ کی پورے دن کی محنت، 100 گنا قیمتی دیسی کلفیاں اور ربڑی مٹی میں مل کر تالاب کے گندے پانی میں بہہ گئی۔ صرف یہی نہیں، سائم نے گرتے گرتے چاچا کے کھوکے کا سہارا لیا تھا تو پورا عرضی کھوکا تاش کے پتوں کی طرح تالاب کے اندر جا گرا۔ چاچا شیدے نے جب اپنے پورے دن کی کمائی اور کھوکھا تالاب میں تیرتے دیکھا تو اس کی آنکھوں پر جیسے خون اتر آیا۔ اس کا چہرہ ٹماٹر کی طرح لال ہو کر اس نے ایسی دھاڑ ماری کہ پنڈ کے کتے بھی سہم گئے۔ اوئے پنگا پور کی منحوس پلٹن، کھوتے دیو پترو، میں تم سب کو زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ چاچا نے تالاب کی کیچڑ سے لت پت لٹ اٹھائی اور جنوں کی طرح ان کے پیچھے دوڑا۔ وقت فرار ہوا جاتا ہے بھائیو، اوئے بھاگو! بابر نے نعرہ مارا اور اپنی قمیض سنبھالتے ہوئے سائیکل پر چھلانگ لگائی۔ پنگا پلٹن اب کھٹارا سائیکلوں پر سوار تھی اور پیچھے چاچا شیدہ بوڑھے ہونے کے باوجود کسی اولمپک ایتھلیٹ کی طرح لٹھ لہراتا ہوا دوڑ رہا تھا تاکہ پنڈ کو ان کی آفتوں سے پاک کر سکے۔ بہزاد سائنسدان، اوے آشان، سائیکل تیز چلا، چاچا کے پیروں میں دیسی انجن فٹ ہو گیا ہے۔ آشان عاشق، یار میری سائیکل کا ہینڈا سیدھا نہیں ہو رہا، دل ابھی بھی لائبریری میں ہے۔ سائم پیٹو، اور میری پینٹ پر کلفی لگ گئی، مکھیاں میرے پیچھے پڑی ہیں یہ چاچا۔ سہیب انگریز، او مائی گاڈ، چاچا کا لٹ میری بیک کے بہت قریب ہے، پیٹو ہری اپ ہری اپ۔ پنڈ کی تپتی گلیوں سے گزرتے ہوئے کبھی کسی مرغی ان کی سائیکل کے نیچے آتی تو کبھی کسی مائی کا سوکھے والا دوپٹہ بابر کے منہ پر آ کر گرتا۔ پورا پنڈ تماشا دیکھ رہا تھا۔ لو بھی، پنگا پلٹن پھر شادہ چاچا شیدے کا بیڑا غرق کر کے بھاگ رہی ہے۔ لوگوں کی رنگ برنگی آوازیں بلند ہونا شروع ہو گئیں۔ پنگا پلٹن اپنی کھٹارا سائیکلوں پر پیڈل مارتی ہوئی چاچا شیدہ کے آگے آگے بھاگ رہی تھی تو راستے میں جیسے جس لڑکے کا گھر آیا وہ گھر والوں نے چلتی فراری میں اپنے اپنے شاہکاروں کو کچھ یوں دعاؤں کوسنوں سے نوازا۔ نائم جیسے ہی گلی سے گزرا اس کی بڑی باجی چھت پر کپڑے سکھاتے ہوئے چلائی، اوئے نائمے، پنڈ کا بیڑا غرق کرنے والے، ادھر آ، باجی کی میچنگ کا سوٹ لانا تھا تو چاچا شیدے سے اپنی ہڈیاں میچ کروانے بھاگ گیا ہے۔ آشان کے ابا چودھری صاحب حکا پیتے ہوئے چوک کی طرف جا رہے تھے۔ انہوں نے ہینڈل ٹیڑھا کیے بھاگتے آشان کو دیکھا تو غصے سے گرجے۔ اوئے نامرادہ، تھکی تیرے تے، ایک سائیکل ٹھیک سے نہیں چلائی جاتی تجھ سے، کٹوا شاباش، کٹوا میری ناک۔ آشان ہنستا ہوا سائیکل کا ہینڈل ٹھیک کر رہا تھا۔ بہزاد کے تایابو مسجد سے نکل رہے تھے۔ اور پنڈ کے رستو، یہ جو روز نیا سائنسی فارمولہ لے کر نکلتا ہے نا، کسی دن چاچا شیدے کا یہ لٹ تیرے دماغ کا سارا دیسی گھی باہر نکال دے گا منوسا۔ وہ کسی نہ کسی کی سنتے اپنے سائیکلوں کے پیڈل تیز مارنے پر تلے ہوئے تھے۔ پنگا پلٹن ان کوسنوں کو تمغوں کی طرح سینے سے لگائے ہوئے چاچا شیدے کی صلواتیں سنتے ہوئے پنڈ سے باہر نکل گئی۔ آخرکار پنڈ کی حدود ختم ہوئی اور کچی پگڈنڈیوں پر سائیکلوں کی رفتار تیز ہو گئی۔ چاچا شیدہ پنڈ کے نکے پر ہانکتا ہوا رک گیا۔ اس نے غصے میں اپنی لٹ ہوا میں لہرائی اور دور جاتے لڑکوں کو دیکھ کر آخری بار چلایا، پنڈ واپس آؤ تو بتاتا ہوں کمینوں۔ پنڈ سے باہر نکل کر سبز کھیتوں کے پاس سب نے اپنی سائیکلیں روکی اور زمین پر بیٹھ کر اتنے زور زور سے کہکے لگائے کہ کالج کے پورے دن کی تھکن مٹی کی دھول بن کر اڑ گئی۔ چاچا شیدہ کا نقصان تو بھاری تھا مگر پنگا پلٹن کی ڈائری میں ایک اور یادگار دیسی پنگا درج ہو چکا تھا۔ شام کے آخری سایہ پوری طرح گہرے ہو چکے تھے اور پنڈ کے افق پر اڑتی ہوئی سنہری مٹی اب آہستہ آہستہ زمین پر بیٹھ رہی تھی۔ پوہڑ کا وہ صدیوں پرانا گھنا درخت اپنی لمبی جڑوں کو پھیلائے خاموش اور پرسکون کھڑا تھا، جیسے پنڈ کی کئی نسلوں کے راز اپنے اندر سموئے ہوئے ہو۔
ریس کے اس طوفانی ہنگامے اور چپل مارچ کے بعد وہ چھو کے 6 سر پھرے یار اب بالکل نڈھال ہو کر اسی بوہڑ کے چبوترے پر ایک دوسرے کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر بیٹھے ہوئے تھے۔ ان کے چہرے پر پسینے کے ساتھ مٹی لگی ہوئی تھی، مگر آنکھوں میں وہی پرانی سچی اور مخلص چمک تھی۔ ان کے بالکل سامنے بوہڑ کے تنے سے ٹیک لگائے 6 سائیکلیں ایک لائن میں کھڑی تھی۔ اشان کی چمکتی ہوئی سیدھی ہینڈل والی سائیکل، نائب کی پراندے والی گھنٹی، سہیب کی مٹی سے اٹی ہوئی امپورٹڈ اور بہزاد کا وہ دیسی ماڈل۔ وہ 6 سائیکلیں صرف لوہے کے ڈھانچے نہیں تھے بلکہ ان کی دوستی، ان کے پنگوں اور ان کی جوانی کی گواہ تھے۔ ماحول میں ایک عجیب سا سکون تھا، صرف دور کہیں گندم کے کھیتوں سے جھرجھرات کرتی ہوا کی آواز آ رہی تھی۔ سچ بتاؤں گائز تو ممی کے مغلائی محل کے اے سی میں بھی وہ سکون نہیں ہے جو اس بوہڑ کی ٹھنڈی ہوا میں۔ سہیب اپنی مٹی والے بوٹ سے بوہڑ کی جڑ کو کھریدتے ہوئے دھیمی آواز میں بولا، اور دیسی گھی کے لڈو کا جو سواد اس مٹی کی خوشبو کے ساتھ آتا ہے نا، وہ شہر کے کسی 5 اسٹار ہوٹل میں نہیں۔ چل نائم، تو کھا، آج تو نے بہت پیڈل مارے۔ سائم نے مٹھائی کے ڈبے کا آخری لڈو نائم کی طرف بڑھاتے ہوئے مسکرا کر کہا۔ نائم نے لڈو پکڑا اور اس کے چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ وہ اپنے یاروں کے بیچ بیٹھ کر اب بالکل آزاد اور خوش تھا۔ وقت کا تو پتہ نہیں یارو، پر یہ لمحہ بڑا کمال ہے۔ دل کرتا ہے یہاں شام ہو جائے اور ہماری یہ سائیکلیں اسی طرح لائن میں کھڑی رہیں۔ بہزاد اپنی بغیر سوئیوں والی گھڑی کو دیکھے بغیر آسمان پر چمکتے پہلے تارے کی طرف اشارہ کرتے بولا، جب تک ہم 6 اکٹھے ہیں نا بہزاد، یہ شام کبھی پرانی نہیں ہوگی۔ بہزاد نے کہا۔ اشان نے سب کی باتیں سنی اور چپکے سے سر اٹھا کر ذرا سے فاصلے پر بنے عائزہ کے گھر کے کوٹھے کی طرف دیکھا، جہاں پہ ایک دھیما سا چراغ چل رہا تھا اور چادر کا ایک پلو منڈیر کے پاس ہلتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے اپنے دل پر ہاتھ رکھا۔ اس کا دل اب بالکل سیدھا دھڑک رہا تھا، بالکل اس کے سائیکل کے ہینڈل کی طرح۔ اس نے اپنے دوستوں کے چہروں کو دیکھا جو اس کی ہر خوشی، ہر پنگے اور ہر مشکل میں اس کے ڈھال بنے کھڑے تھے۔ اشان نے گہرا سانس لیا۔ ہینڈل ٹیڑھا ہو یا سیدھا، زندگی کا سفر کبھی خوبصورت ہوتا ہے جب پیڈل مارنے کے لیے ایسے بھائی ساتھ ہوں۔ 6 کے 6 دوستوں نے ایک دوسرے کا ہاتھ تھاما۔ پہاڑ کے اس پرانے درخت کے نیچے چاند کی دھیمی روشنی میں ان کی کھڑی ہوئی سائیکلوں کے سائے زمین پر دور تک جا رہے تھے۔ ایک ایسی دوستی کے سائے جو پنڈ کی کچی سڑکوں سے شروع ہوئی تھی اور جسے اب وقت کا کوئی طوفان کبھی مٹا نہیں سکتا تھا۔ ماحول پر ایک پیارا سا سکون طاری ہو گیا تھا کہ اچانک صاحب نے خالی مٹھائی کے ڈبے کو الٹا کر جھاڑا اور گہری سانس بھری۔ یارو، دوستی اور عائزہ بازی کے رشتہ تو اپنی جگہ، پر بوہڑ کے تلے اس ٹھنڈی ہوا نے میرے پیٹ میں چودھری صابر کی لاڈو بھینس جتنی بھوک جگا دیا۔ اب یہ جذباتی باتیں بند کرو اور یہ بتاؤ کہ رات کے کھانے میں چکن کڑھائی ہی کھانی ہے یا میں نائم کے گھر جا کے اس کی 90 نمبر والی باجی کے ہاتھ کا پودینے والا رائتا ہی چاٹ لوں۔ سائم کی اس دائمی بھوک پر اشان نے اپنی چپل اٹھائی۔ سہیب نے اپنا سر پکڑ لیا اور بوہڑ کے نیچے 6 کے 6 دوستوں کا ایسا زوردار کہکہا گونجا کہ درخت پر سوئی چڑیا بھی چونک کر اڑ گئیں۔ اس پیٹو کی بات پر سبھی نے ہنستے ہوئے اپنی اپنی سائیکلیں سیدھی کی، ہینڈل سنبھالے اور پیڈل مارتے ہوئے واپس اپنے پنڈ کی طرف چل پڑے۔ سائیکلیں کھٹارا تھیں، بریکیں فیل تھیں اور جیبیں خالی، مگر یاروں کی یاری اور ان کے پنگوں نے زندگی کا ہمیشہ فل سپیڈ پر رکھا تھا۔ پنڈ 34 مراد کی ان سانجی پگڈنڈیوں پر یاروں کے کہکہے گونج رہے تھے۔ جہاں شام کا سورج ڈھلا وہ تو ضرور تھا، مگر پگڑ پلٹن کی رونقیں کبھی مان نہیں پڑنے والی تھیں۔